अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नावल हब्स। नावल मन माने ना अस कलम कांता खदीजा। शोर की आवाज़ पर इसकी आंखें खुली थी। मंदी आंखों से इसने वॉल क्लॉक की जानिब देखा जहाँ दिन के 11 बज रहे थे। बालों में उंगलियां चलाए वो शोर सुनती कमरे से बाहर निकली थी, मगर कदम दरवाजे पर ही रुक गए थे। व्हाट द हेल। कमरे के दरवाजे से नजर आते किचन के नज़ारे को देखकर इसके कदम रुके थे। पूरे किचन का सत्यानाश हुआ पड़ा था। हालात यूँ थे कि जैसे जलजला आया हो। किचन से होती एक नज़रें इसकी शोर पर जा ठहरी थी, जिसकी वजह से इसकी नींद टूटी थी। चूल्हे के आगे खड़ा जिब्रान, इसके दाएं पैर से चिमटा, सुर्ख चेहरा लिए रोता हुआ मुईज़ और इसकी बाहों में मौजूद अपना बाजा ज़ोर शोर से बजाता आदम, और इन दोनों को चुप करवाने की नाकाम कोशिश में हलकान होता जिब्रान। हायका के सर में दर्द की टीस उठी थी। नसरीन, वो इस कदर ऊंची आवाज़ में चिल्लाई कि तीनों बाप बेटा ठिठक कर इसकी जानिब मुड़े थे। मुईज़ तो इसे देख कर फ़ौरन ही जिब्रान के टांगों के पीछे छुपा था। हायका को इसके असल हुलिये में देखकर आदम की आंखों में बदले की आंख जल उठी थी, मगर साथ ही साथ एक किस्म की चमक भी थी। गुड मॉर्निंग नसरीन। जिब्रान का मुंह खुलता देखकर वो दोबारा चिल्लाई, जी जी बीबी जी। नसरीन सरपट दौड़ती इसके सामने हाजिर हुई थी। 5 मिनट में मेरा नाश्ता मेरे कमरे में। इन पर दूसरी निगाह डाले बिना वो कमरे की जानिब मुड़ी। अच्छा हुआ नसरीन तुम आ गई, अब हमें भी नाश्ते की फिक्र नहीं। जिब्रान ने शुक्र की सांस ली। चलो ये काम अच्छा किया इसकी बीवी ने, नसरीन को तो ले आई थी। जी साहब, नसरीन यहाँ मेरे साथ मेरे लिए आई है। इसे मैं तनख्वाह देती हूँ तो वो सिर्फ मेरे काम करेगी। अपने लिए किसी और मुलाजमा का इंतज़ाम करो। नसरीन के हामी भरने से पहले ही वो और जिब्रान को टोकती कमरे में जा घुसी थी। जिब्रान की आंखें फैल गई थी। इसने नसरीन की जानिब देखा, जो जैसा मालकन का हुक्म वाला चेहरा लिए किचन में दाखिल हुई थी। किचन की हालत देखकर एक बार में तो नसरीन भी चक्कर खा गई थी। पापा भूख लगी है, मुईज़ ने कहते ही एक बार फिर से रोना शुरू कर दिया था। आदम का बाजा भी बज उठा था। सन्नफी में हिलाए वो दोनों बच्चों को गाड़ी में फेंकता खुद ड्राइविंग की सीट पर बैठे मैकडोनल्ड के रास्ते पर गाड़ी लगा चुका था। तकरीबन 2 घंटों के बाद इन तीनों बाप बेटे की घर वापसी हुई थी, मगर घर में कदम रखते ही हैरत का एक झटका तीनों को लगा था। जैसा गंदा वो छोड़ कर गए थे, इन्हें वैसा ही सब मिला था। नसरीन, जिब्रान ने ऊंची आवाज़ में इसे बुलाया था, जो तेज़ी से हॉल में आते जिब्रान के आगे दोनों हाथ कर चुकी थी। इससे पहले आप मुझे कुछ कहे, मैं आपके लिए। नसरीन ने दोनों हाथ आगे किए, जिनमें एक चिट्ठी थी। माथे पर बल डाले जिब्रान ने जैसे ही चिट्ठी उठानी चाहिए, इससे पहले ही आदम ने चिट्ठी पर झपटा। नन्हे से माथे पर बल डाले इसने चिट्ठी को खोला। 5 मिनट बाद मुँह बनाए जिब्रान के आगे लहरा दी। पूरा पढ़ लिया है ना जापना, या मज़ीद पढ़ने की ख्वाहिश है। जिब्रान ने मीठी ज़बान अपनाए तंज किया, जिस पर आदम ने आंखें घुमाई थी। इसके हाथ से कागज़ खींचे। जैसे जैसे जिब्रान पढ़ता गया इसकी आंखें फैलती गई। वो हायका की जानिब से लिखी तहरीर थी, जिसके मुताबिक नसरीन इसके लिए इसके घर में आई थी तो वो बस इसके काम करने और इसका हुक्म मानने की पाबंद थी, और अगर नसरीन इसकी मौजूदगी या गैर मौजूदगी में जिब्रान हयात या इसके बेटों का कोई भी काम करती तो नसरीन तो क्या इसकी आइंदा आने वाली नस्ल भी ताक़यामत हायका अमीन और इसकी आने वाली नस्ल की खिदमत करने में वक्फ कर देगी। देखिए जिब्रान बाबा, मैं तो जैसे तैसे ये जबर सह लूँगी, मगर मेरी आने वाली नस्ल ना बाबा। अगर हायका बीबी जैसी एक और को संभालना पड़ गया तो मैंने तो आने वाली नस्ल को आने से इनकार कर देना है। मेरी जानिब से तो माजरत समझिए। नसरीन का साफ छिट्टे इनकार पर जिब्रान की आंखों में आंसू आ गए थे। खाला अम्मी, वो इतनी ज़ोर से चिल्लाए कि घर की दर और दीवार तक हिल गई थी। फैले हुए किचन को समेटने की कोशिश में मज़ीद फैलाता वो सर हाथों में गिराए अब बेबस सा बैठा हुआ था। इसके बिल्कुल सामने बैठे मोइज़ ने भी अफसोस से अपने बाप को देखा, और फिर पास मौजूद आइसक्रीम का डिब्बा जो चंद मिनटों में ख़त्म कर चुका था। इसके पापा की नई वाइफ को आए अभी टाइम ही कितना हुआ था कि पापा को टेंशन ने घेर लिया था। रही बात बादशाह आदम की, तो इसे क्या, वो तो यहाँ का बादशाह था। इसकी बला से जो मर्जी करते फिरो, मगर इसका काम इसे वक्त पर चाहिए था। मोबाइल की रिंग टोन पर दोनों बाप बेटा अपनी अपनी सोचों से बाहर निकले थे। खाला अम्मी, नंबर को देख के जिब्रान का गुस्सा नए सिरे से ऊद आया था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खाला अम्मी के सलाम पर बड़ा खींच कर जवाब दिया था। कैसे हो जिब्रान बच्चे कैसे हैं? और हायका, उन्होंने हाल अहवाल पूछा। मैं एकदम फंटास्टिक। बच्चे मौज में, और हायका बेगम, इनकी तो क्या ही बात है, वो तो सबसे ज़्यादा ठीक हैं। क्या बात है जिब्रान, ऐसी क्यों जवाब दे रहे हो? नाश्ता कर लिया क्या? उन्होंने तशवीश भरे लहजे में सवाल किया था।
नाश्ता? अरे नाश्ते की तो फिक्र ही मत करें, मैं तो कहता हूँ कि अलग किस्म का नाश्ता किया है हम सब ने, वो भी हायका बेगम के हाथ का बना के भाई माशाल्लाह मज़ा आ गया। किस किस्म का मजाक है ये जिब्रान? नाश्ता और वो भी हायका के हाथ का? तुम्हें सुबह सुबह ही मजाक करने को मैं ही मिली हूँ? ताहिरा बेगम ने इसे झिड़का। मजाक और आपके साथ ना भाई, हमारी इतनी मजाल कहा, मजाक तो वो है जो आपने मेरे साथ किया है। इसकी आवाज़ में एकदम गुस्सा और नमी दर आई, जैसे अभी रो देगा। जिब्रान, किस बात का बदला लिया है खाला अम्मी आपने मुझसे? कोई ऐसा कैसे कर सकता है, वो भी अपने सगे भांजे के साथ? ये किस बला को बांध दिया आप मेरे साथ आपने? वो चिल्लाया। ताहिरा बेगम ने गहरी सांस भरी थी। हुआ क्या है, मुझे पूरी बात बताओ। जिब्रान ने नम लहजे से पूरी बात इन्हें सुना डाली थी। हायका घर पर है? उन्होंने सवाल किया। नहीं, कहाँ गई है मुझे क्या मालूम, मेरा कोई हक थोड़ी ना है इससे सवाल करने का। जिब्रान ने जैसे गिला किया हो। नसरीन को दो मोबाइल। इनके हुक्म के मुताबिक वो नसरीन को मोबाइल दे चुका था। जी बड़ी बीबी जी। मगर हायका बीबी? जी ठीक है। नसरीन ने बात के मोबाइल जिब्रान की जानिब बढ़ाया और किचन खुद समेटने जा चुकी थी। नसरीन तमाम किचन संभाल लेगी, कल से किचन और सफाई के लिए नई मेड का भी इंतज़ाम हो जाएगा। शाम में वलीमा है, वक्त कम है तुम्हारे पास और तुम इसकी तैयारी करो। तैयारी करने को मैंने बड़ा बाहर सड़क पर टेंट लगवाने हैं ना? इसने मुंह बनाया। सर नफ़ी में हिलाए, वो कॉल को बंद कर चुकी थी। हायका सर कुर्सी की पुश्त पर टिकाए, उन्होंने इसका नाम दोहराया था। सोचे कहीं बरसों पहले पीछे जा चुकी थी। हायका, व्हाट इज़ दिस बिहेवियर? शी इज़ योर बेस्ट फ्रेंड ना? वाई आर यू हर्ट हर? स्कूल यूनिफॉर्म में मलबूस 8 साल नन्ही हायका के पास घुटनों के बल बैठी मिस ताहिरा ने सवाल किया था। शी इज़ नॉट माई फ्रेंड, हायका ने जवाब दिया। वाई, व्हाट हैपन? उन्होंने हैरानगी से सवाल किया। शी टॉक बैड अबाउट माई मामा। शी से माई डैड विल लीव हर। इसने मेरी मामा को बुरा कहा है और ये भी कहा कि डैड मामा को छोड़ देंगे। हायका की आंखों में आंसू आए थे। इन आंसुओं को देख ताहिरा के दिल में तकलीफ उठी थी। मैं कुछ नहीं सुनूंगी, आप बस इस लड़की को स्कूल से निकाले। देख नहीं रही आप क्या हाल कर दिया है इस लड़की ने मेरी बेटी का? हमना, हायका की दोस्त की मामा ने गुस्सेली निगाहों से इसे घूरा जो मिस ताहिरा के पीछे छुप गई थी। मिसिस अफजाल, प्लीज़ बी कूल डाउन। प्रिंसिपल ने इन्हें रिलैक्स होने का इशारा किया था। कूल डाउन? मेरी बच्ची की हालत देख रहे हैं आप लोग? उन्होंने हमना को आगे किया, जिसके माथे पर खून की हल्की लकीर जम गई थी। मैं कुछ नहीं जानती, बस अभी के अभी इस लड़की को फारिग करें, नहीं तो अच्छा नहीं होगा आपके स्कूल और इसकी साख के लिए। सीधे लफ्ज़ों में धमकाया था उन्होंने। मिसिस अफजाल, डोंट वरी, हम स्ट्रिक्ट एक्शन लेंगे इस हरकत के खिलाफ। प्रिंसिपल ने सख्त निगाहों से हायका को घूरा जो मज़ीद डरती ताहिरा के पीछे हो गई थी। मिस ताहिरा, इनके पेरेंट्स को कॉल कीजिए और इन्हें कहिए कि आकर अपनी बच्ची को ले जाए। ऐसी स्टूडेंट हमारे स्कूल और इसकी साख पर एक धब्बा है। नापसंदीदा निगाहें हायका पर जमी हुई थी। मगर मैम, उन्होंने परेशानी से हायका को देखा जो आंखों में आंसू भरे इन्हें ही देख रही थी। नॉट अ वर्ड मिस ताहिरा। प्रिंसिपल ने हाथ उठाए, इन्हें कुछ बोलने से रोका। मैम, हायका की भी तो सुने ना आप। हमना ने जो अल्फाज इसकी मामा के लिए यूज़ किए थे वो भी तो गलत थे ना? तो क्या झूठ बोला मेरी बेटी ने? जो सच है वही कहा। पूरी सोसाइटी वाकिफ़ है इसकी पागल माँ से और इसकी हरकतों से। मिसिस अफजाल कुलस कर बोली। जो भी मिसिस अफजाल, मगर आप आपकी बेटी को ये कतई अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे, वो भी अपनी फ्रेंड की मम्मा के लिए। आपने देख लिया ना फिर आउटकम। ताहिरा ने इसे डिफेंड किया था। आर यू डिफेंडिंग हर? वो ताहिरा पर भड़की। नॉट एट ऑल मिसिस अफजाल, मेरी बात का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर गलती हायका से हुई है तो कसूर हमना के भी है। ऐसे में सिर्फ हायका को रिस्पॉन्सिबल ठहराना निहायत गलत फैसला है। सज़ा दोनों को मिलनी चाहिए। निहायत समझदारी के साथ वो हायका को पनिश दिलवाने से बचा चुकी थी। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं मिस ताहिरा, गलती दोनों बच्चियों की है। आप हायका के पेरेंट्स को बुलवाए तो ही हम कोई फैसला लेंगे। प्रिंसिपल ने सर हिलाए अपना फैसला सुनाया था। मिसिस अफजाल गुस्से से भड़कती वहाँ मौजूद सोफे पर अपनी बेटी को लिए विराजमान हो चुकी थी, जबकि ताहिरा ने रिसेप्शन से हायका के घर कॉल करवाई थी। कॉल रिसीव न होने की सूरत में उन्होंने हायका के फादर मिस्टर असम को कॉल करवाई थी। आपने जो भी किया वो गलत था हायका, ऐसा नहीं करना चाहिए था आपको। ताहिरा ने इसे समझाया। सॉरी मिस। वो सर झुकाए उसने माफ़ी मांगी। इट्स ओके, बट आइंदा ऐसा नहीं करना, ओके? उनकी नसीहत पर इसने ज़ोर शोर से सर इस्बात में हिलाया था। वेरी गुड, यू आर माई बेस्ट स्टूडेंट। प्यार से इसके गाल को खींचे थे उन्होंने। एंड यू आर माई बेस्ट टीचर। इनके गाल पर प्यार के हायका ने इन्हें गले लगाया था। यू आर द बेस्ट, यू आर द बेस्ट, यू आर द बेस्ट।
आई हेट यू, यू आर अ विच। मामा मामा। जहन में गर्दिश करते वो जुमले सारा की आवाज़ इन्हें होश की दुनिया में वापस लाई थी। हाँ, उन्होंने चौंक कर देखा। मामा मेरी ज्वेलरी नहीं मिल रही, पार्लर जाना है मुझे। हाँ वो मेरे पास है, वेट। अपनी जगह से उठते उन्होंने अलमारी से ज्वेलरी निकाल कर इसके हवाले की, जो थामे वो वहाँ से जा चुकी थी। इसके जाते ही वो दोबारा अपनी जगह पर आ बैठी थी। हायका से जुड़ी कई अच्छी और बुरी यादों ने आज इन पर वार किया था। हायका मेरी बच्ची। नम आंखों से इन्होंने सरगोशी की, अपने गाल पर हाथ रखा जहाँ वो कभी मोहब्बत से इन्हें चुमा करती थी। यार कहाँ हो तुम, कब से वेट कर रहा हूँ मैं तुम्हारा। जिब्रान कॉल पर झुंझला कर बोला था। सॉरी भाई मगर मैं नहीं आ सकता। रामेश को कल रात से तेज़ बुखार है, अभी भी हॉस्पिटल में हूँ। मैं अपना माथा मसले इसने बेड की जानिब देखा जहाँ इसका बेटा आंखें मूंदे सोया हुआ था। ओह अब कैसा है रामेश। फ़िलहाल तो बस ठीक ही है, बाकी अल्लाह बेहतर करे। जुल्करनैन ने गहरी सांस खारिज की थी। इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा वो, इंशाल्लाह। जिब्रान इससे पहले वो मज़ीद बात करता खाला अम्मी के बुलावे पर कॉल रखता इनकी जानिब बढ़ा था। ये जिब्रान है हायका का शौहर, और जिब्रान ये विक्टोरिया है हायका की नैनी। शी इज़ जस्ट लाइक अ मदर टू हर। इसके करीब आते ही ताहिरा बेगम इसकी मुलाकात विक्टोरिया से करवाई थी। जिब्रान के सलाम पर उन्होंने निहायत ही मोहब्बत और शफ़क़त से इसे प्यार दिए और बहुत सारी दुआएं दी थीं। हायका के मामले में इन्हें ताहिरा बेगम पर किसी किस्म का कोई शक नहीं था। जिब्रान ताहिरा का भांजा है, इसकी इस सोच ने इन्हें मज़ीद पुरसुकून कर दिया था। हायका इनकी बेटी जैसी नहीं, बेटी ही थी, और जिब्रान इनकी बेटी के लिए बेहतरीन इंतखाब था। विक्टोरिया से बातें किए जिब्रान की निगाह स्टेज पर उठी थी जहां मौजूद लड़की को देखकर वो पल भर को ठटका था। जेरी को पहली नज़र में ही पहचान चुका था, जो हायका के साथ निहायत ही हंसकर और खुश असलूबी से बातें भगाने में मगन था। हत्ता कि वो इसका हाथ तक थाम चुका था। मेरी बीवी का हाथ, कमीने। जिब्रान इसे कई गालियों से नवाजा। जेरी नहीं आया। ताहिरा बेगम के सवाल पर इसने इन्हें देखा जिन्होंने विक्टोरिया से पूछा था। आया तो था, अरे वो रहा देखे, पहले ही पहुंच गया। स्टेज की जानिब देखकर विक्टोरिया हंसकर बोली थी। जेरी? जिब्रान ने हैरत आंखों में सुमाई सवाल किया। अरे हाँ, जिब्रान को तो बताना भूल ही गई, वो जेरी है, विक्टोरिया का बेटा। ताहिरा बेगम का इंट्रो पर अंदर का अलावा मजीद उबला था। वो कमीना अब इसकी बीवी से गले मिल रहा था। वो मजीद जिब्रान को कुछ कह रही थी मगर इसके दिमाग में बस इसकी बीवी का हाथ थामना और गले मिलना ही घूम रहा था। ये जेरी शहरी इसकी बीवी नैनी का बेटा था। इसका मुलाजिम और इसकी बीवी से ना सिर्फ इज़हार मोहब्बत कर रहा था बल्कि अब गले भी मिल रहा था। अच्छा किया जो हायका ने मुंह पर ही इनकार कर दिया इस कमीने को। एक हलक फाड़ चीख पर वो होश में आया था। सबके सर एकदम स्टेज की जानिब मुड़े। अपनी टांग को थामे जेरी ने दर्द पर काबू पाना चाहता। सबकी निगाहें जेरी के दर्द भरे चेहरे से होते हुए इसके पैरों में बैठे आदम पर गई, जो आंखें छोटी किए दोनों हाथ कमर पे टिकाए इसे घूर रहा था। ये जालिम हसीना इसकी थी। भला ये कौन था जो इससे इतना करीब था? ये सोच आते ही आदम की आंखें नावेल्स के जालिम हीरोज की तरह सुर्ख अंगार हो गई थी। वो इस जालिम हसीना को सज़ा देना चाहता था मगर हक ना तो इसका सर दीवार पर मार सकता था, ना ही थप्पड़ और ना ही बेल्ट का इस्तेमाल कर सकता था। ये सोच कर ही वो इस जालिम हसीना को इसके किए की सज़ा ना दे पाएगा तो अपनी मर्दाना ताकत पर जी भर कर अफसोस हुआ था। मगर सामने खड़ा इस बिना दाढ़ी के विलन की आंखों में तकलीफ देखकर दिल में गोया ढेरों सुकून उतर आया था। जी ओ मेरे शेर। जिब्रान को आज पहली बार अपनी इस औलाद पर प्यार आया था। जेरी, विक्टोरिया और ताहिरा बेगम दोनों इसकी जानिब बढ़ी थी, जिसने अभी तक अपनी टांग को थामे रखा था। बेटा तुम ठीक तो हो ना? ताहिरा बेगम ने परेशानी से सवाल किया। जिब्रान आगे बढ़कर आदम को गोद में उठा चुका था, जो हायका के पास जाने को मचल रहा था और हायका की घूरियों को नज़रअंदाज किए बड़े मज़े से इसके कंधे से जा लगा था। जी आंटी, काफ़ी मजबूत बच्चा है ये, जेरी दर्द सहता हुआ बोला। आदम बेटा ये क्या तरीका था? ताहिरा बेगम इसकी जानिब मुड़ी, जो हायका की गर्दन में मुंह दे चुका था। अरे ये प्यारा सा बच्चा कौन है? विक्टोरिया इस बच्चे को हायका के इतने करीब देखकर हैरान हुई। अपने बारे में इतना मीठा लफ्ज़ सुनकर आदम ने एक आंख खोले हायका की गर्दन से मुंह थोड़ा सा बाहर निकाला था। ये आदम है, जिब्रान का छोटा बेटा, और ये बड़ा मोइज़ कहाँ है? मोइज़ बेटा इधर आओ। मोइज़ को बुलाया। उन्होंने छोटे कदम उठाता जिब्रान के पास आ रुका था। अस्सलाम वालेकुम। ताहिरा बेगम के बोलने से पहले ही मोइज़ ने सलाम दिया था। माशाल्लाह बहुत प्यारा बच्चा है। विक्टोरिया इसके सलाम पर मुस्कुराई और इसे प्यार दिया। मोइज़ ये आपकी मामा की नैनी और इनका बेटा जेरी। ताहिरा ने तारुफ करवाया। आर यू ऑल राइट? यू लुक सिक।
मोइज़ ने परेशानी से जेरी से सवाल किया था। विक्टोरिया की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। ही इज़ फाइन, मगर आपके भाई को शायद जेरी पसंद नहीं आया। विक्टोरिया ने मुस्कुराहट दबाए जवाब दिया, जिस पर आदम ने नाक चढ़ाई थी। व्हाट हैपेंड? विक्टोरिया ने मुस्कुराकर इसके सवाल पर तमाम रुदात इसे सुनाई। बुरी बात है आदम, वो बड़े हैं हमसे, ऐसा नहीं करना चाहिए। एक अच्छे बड़े भाई की तरह मोइज़ ने इसे समझाया था, जिस पर वो मुंह बनाता दोबारा हाइका की गर्दन में मुंह दे चुका था। आदम को यूँ अपने करीब पाकर हाइका के अंदर औलाद की ख्वाहिश मज़ीद गहरी हुई थी। इट्स ओके मोइज़, बस वो एक बच्चा है। जेरी ने मुस्कुराते हुए दांत पीसे थे। बाय द वे आप? अब वो जिब्रान की जानिब मुतवज्जह हुआ। जिब्रान हयात, हाइका का शौहर। तेज़ी से हाइका के गिर्द अपना बाजू फैलाए वो इसके साथ चिपक कर खड़ा होता हुआ बोला, नाइस टू मीट यू। जेरी ने हाथ आगे बढ़ाया। काश मैं भी ये कह पाता। जिब्रान बड़बड़ाया। जी? जेरी ने हैरानगी से पूछा। नाइस टू मीट यू टू। दांतों पे दांत जमाए इसने नकली मुस्कान के साथ जवाब दिया। जिब्रान हाइका के लिए बेहतरीन साबित हुआ। वो इसे बदल रहा है। इन दोनों से दूर विक्टोरिया ताहिरा बेगम के पास खड़ी बोली, इतनी जल्दी बदला, वो भी हाइका में? ये तो एक ख्वाब सा लगता है। वो हंसी। ख्वाब नहीं, हकीकत है ये। अच्छा, और आपको ऐसा क्यों लगा? अपनी औलाद को खोने के बाद बच्चों से दूर भागने वाली हाइका को देखो कैसे आदम को गोद में लिए बैठी है। आदम ज़बरदस्ती बैठा है, हाइका की मर्ज़ी से नहीं। क्या हाइका की मर्ज़ी के बिना कोई इसके साथ ज़बरदस्ती कर सकता है? विक्टोरिया के सवाल पर ताहिरा बेगम को चुप लगी। वो सच ही तो बोल रही थी। वैसे हाइका ने गोल्ड ब्रेसलेट भी पहन रखा है। विक्टोरिया की मुस्कुराहट भरी आवाज़ पर ताहिरा बेगम ने चौंक कर इन्हें देखा। आप चाहे तो देख लें। आप नहीं जानती विक्टोरिया, मैं कितनी पुरसुकून हूँ ये सुनकर। ये उम्मीद है कि हाइका की वो ज़िंदगी जी सकेगी जिस पर इसका हक़ है। मेरा दिल अनजानी खुशी से भर जाता है। अल्लाह दुनिया की हर बला, हर बुरी नज़र से इसे दूर रखे, आमीन। उन्होंने मोहब्बत भरी निगाहों से हाइका को देखा, जो आदम को गोद में लिए फोटोग्राफ्स खिंचवा रही थी। सुम आमीन। फिक्र मत करे ताहिरा, जिस औलाद के पास आप जैसी माँ की दुआ हो, इससे क्या हो सकता है? विक्टोरिया ने इन्हें गले लगाया था। ड्रेसिंग मिरर के सामने बैठकर अपनी ज्वेलरी उतारती हाइका पर निगाहें जमाए वो अपने ख्यालों में गुम था। वलीमे के पूरे फंक्शन में वो किसी साये की तरह हाइका के साथ रहा था। एक पल को भी इससे जुदा हुए जेरी को इससे बात करने का मौका नहीं दिया था। जिब्रान, बल्कि जिब्रान से ज़्यादा तो ख्याल आदम ने रखा था, मगर फंक्शन के ऐन आखिर पर जेरी इससे अकेले में बात किए तमाम मामला सुलझा चुका था और कैफ़े वाले सीन के हवाले से भी जो कोई शक जिब्रान के दिल में था वो भी दूर हो गया था। मगर जिस चीज़ ने जिब्रान को चौंकाया था वो हाइका का अपने डैड से इज्तिनाब। आज भी जब वो दुआ देने को आगे आए तो हाइका ने नामहसूस अंदाज में इनसे 2 कदम पीछे हट गई थी। वो बाप बेटी के मामले में पढ़ना तो नहीं चाहता था, मगर अब वो इसकी बीवी थी और इसकी बीवी से जुड़ा हर मसला इसका मसला था। क्या सारी रात जागकर गुजारनी है? सोने का इरादा नहीं। हाइका कब के चेंज किए इसके पास आ बैठी, मालूम ही ना हुआ। हाँ, वो चौंक कर होश में आया। सोना नहीं है या कुछ और इरादे हैं तुम्हारे? मुस्कुराहट दबाए इसने जिब्रान को देखा। अपनी बीवी की बात पर शर्मिंदा होता गुस्से से तना लाल चेहरा लिए वॉशरूम में जा घुसा था। जो भी था, मगर अपनी बीवी का ये बोल्ड अंदाज इसे हरगिज़ पसंद न था। क्या आज शाम में तुम फ्री हो? सुबह नाश्ते की टेबल पर जिब्रान ने हाइका से सवाल किया। खैरियत? अपने मखसूस नाश्ता नोश फरमाए इसने जिब्रान से उल्टा सवाल किया। इसके ब्रेड के स्लाइस और कॉफ़ी को देख कर जिब्रान का मुँह बना था। कहाँ पर वो पराठे खाने वाला इंसान, कहाँ ये डबल रोटी की दीवानी इसकी बीवी। हाँ, वो बस एक दोस्त की तरफ दावत है आज। जिब्रान ने जवाब दे लस्सी गिलास में डाली। भला लस्सी के बिना भी कोई नाश्ता होता है? हाइका ने हाँ आँख घुमाई। शादी के बाद इसकी बात की दावतें सख्त नापसंद थी इसे। कौन दोस्त? आज़र रहमान? हाइका के तंज पर जिब्रान ने शिकायती निगाहों से इसे देखा, जिस पर हाइका ने फ़कत कंधे उचकाए। वो तो वाकई में इसे किस्तों में जलील करने का इरादा रखती थी। जुल्करनैन, जिब्रान ने तसई की। कॉफ़ी पीता इसका हाथ रुका। कितने बजे जाना है? हाइका के इतने आराम से मान जाने पर जिब्रान को कुछ हैरानगी हुई। इसे तो लगा था वो मना कर देगी। रात का डिनर है तो आई थिंक सो 8 बजे। जिब्रान ने सोचते हुए जवाब दे, फ्री हूँ मैं। हाइका ने सर इस बात में हिलाए। आई एम रेडी पापा। मुइज़ स्कूल यूनिफॉर्म में तैयार वहाँ आया था। शगुफ्ता आपा नाश्ता ले आए मुइज़ के लिए। जिब्रान ने नई मेड को आवाज़ दी थी जिसे ताहिरा बेगम ने ही भेजा था। ये ले मुइज़ बाबा आपका नाश्ता। उन्होंने मुइज़ के सामने नाश्ता रखा। आदम उठा के नहीं? जिब्रान ने शगुफ्ता से सवाल किया। नहीं, अभी तक सो रहा है, जवाब मुइज़ ने दिया था। हैरत है, इतनी देर तक तो सोता तो नहीं है।
کہیں بخار تو نہیں؟ تم ناشتہ کمپلیٹ کرو، میں دیکھ کر آتا ہوں اسے۔ معیز کے بالوں میں ہاتھ پھیرے جبران کو کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ اب ناشتے کی ٹیبل پر صرف 2 لوگ موجود تھے، حائقہ اور معیز۔ معیز نے ایک بار بھی اس کی جانب نہیں دیکھا تھا، حائقہ نے بھی اسے مکمل اگنور کیا تھا۔ الٹے نہیں سیدھے ہاتھ سے کھاتے ہیں۔ معیز ناشتہ کیے اچانک بولا تھا۔ موبائل اسکرول کرتی حائقہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ الٹے نہیں سیدھے ہاتھ سے کچھ بھی کھاتے یا پیتے ہیں آنٹی؟ اس نے دوبارہ اپنی بات دہرائی۔ نظریں حائقہ کے بائیں ہاتھ میں موجود کافی مگ پر تھی جو انجانے میں بائیں ہاتھ میں تھامے کافی پی رہی تھی۔ آنٹی شکر ہے تم نے مجھے ماما نہیں بلایا، وہ مسکرائی۔ میں آپ کو ماما کیوں بلاؤں گا جب آپ میری ماما ہے ہی نہیں؟ معیز نے الفاظ نہایت ہی سادہ تھے مگر حائقہ کو بری طرح چبھے۔ ناشتہ ہو گیا معیز؟ چلو چلے اسکول۔ جبران اسی وقت وہاں آدھم کا تھا۔ جی پاپا۔ کرسی سے اتر کے گلے میں واٹر بوٹل اور ہاتھ میں لنچ باکس پکڑے وہ جبران کے ساتھ وہاں سے جا چکا تھا۔ جانے سے پہلے جبران شگفتہ آپا کو آدم کے حوالے سے ہدایت دینا نہ بھولا تھا۔ آدم کے اتنے دیر سونے پر اس نے طاہرہ بیگم کو کال کی تھی جن کے مطابق زیادہ تھک جانے کے بنا پر وہ اتنی دیر سویا تھا۔ میں آپ کو ماما کیوں بلاؤں گا جب آپ میری ماما ہے ہی نہیں؟ معیز کا یہ جملہ بار بار اس کے کانوں میں گردش کر رہا تھا۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہا تھا، وہ نہیں ہوں میں اس کی ماما، پھر یہ تکلیف کیوں؟ اس نے دل پر ہاتھ رکھا۔ وانیہ کی کال پر وہ سوچو کہ محور سے باہر نکلی تھی۔ ناٹ اگین، فائن۔ اس کی آج ایک اہم میٹنگ تھی مگر وہ صبح سے دوپہر پر چلی گئی تھی۔ فی الحال آفس جانا فضول تھا، اسی لیے ارادہ اس کا گھر پر ہی رہنے کا تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں آدم صاحب اپنی نیند سے جاگ چکے تھے اور پھر پوری سوسائٹی کو پتہ چل گیا تھا کہ آدم صاحب ہوش کی دنیا میں آ چکے ہیں۔ اس کے لاؤڈ اسپیکر نے حائقہ کا دماغ گھما دیا تھا۔ نتیجتاً وہ شگفتہ پر اچھی خاصی بھڑکی بھی تھی اور لگے ہاتھوں آدم کی بھی کر ڈالی تھی۔ وہ جو اپنی پرانی بےعزتی بھول گیا تھا اب زخم نئے سرے سے تازہ ہوا تھا۔ بدلہ بدلہ بدلہ، بس یہی الفاظ گونج رہے تھے اس کے دماغ میں۔ لاؤنج میں کھلونے سے کھیلتے کسی کو نہ پا کر اس کی آنکھوں میں چمک ابھری تھی۔ اس وقت گھر پر صرف 2 لوگ تھے، ایک آدم جبران، دوسرا اس کا شکار حائقہ جبران۔ کھلونے کو وہیں چھوڑے وہ نہایت خاموشی سے اپنے باپ کے کمرے کی جانب بڑھا تھا جہاں سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ دھیمے سے دروازے کھولے اس نے سر اندر کیے جھانکا۔ حائقہ موبائل کان سے لگائے پیٹھ اس کی جانب کیے کسی سے بات کرنے میں مگن تھی۔ آنکھوں میں موجود چمک مزید ابھری۔ وہ لبوں پہ شیطانی مسکراہٹ سجاتا بنا آواز پیدا کیے اس کے قدموں کے قریب جا بیٹھا اور پھر پورے گھر میں حائقہ کی چیخیں گونج اٹھی تھی۔ اپنے تیز نوکیلے دانت آدم جبران اس کی ٹانگ میں گاڑ چکا تھا۔ ٹراؤزر کو تھوڑا اوپر کیے گہری سانس بھرے جبران نے حائقہ کی ٹانگ کا جائزہ لیا جہاں پر آدم کے دانتوں کے نشان بڑی شان سے براجمان تھے اور ساتھ ہی ساتھ ہلکا خون بھی رس رہا تھا۔ نظریں اٹھائی اس نے حائقہ کو دیکھا جس کی آنکھوں میں آنسو اور چہرہ ضبط کی وجہ سے سرخ پڑ چکا تھا۔ ہونٹوں کو اندر کیے اس نے اپنے درد کو قابو پانے کی کوشش کی تھی اور پھر ایک نگاہ بیڈ کی پائنتی پر پکڑ کر کھڑے اچھل کر حائقہ کی ٹانگ کو حیرانگی سے دیکھتے ڈھیٹ آدم جبران پر ڈالی تھی جو زخم کا معائنہ یوں کر رہا تھا جیسے یہ کسی اور کی کارستانی ہو۔ فرسٹ ایڈ کھولے اس نے ٹانگ پر اینٹی سیپٹک ملے وہاں کی پٹی کی تھی۔ تمہیں اب آرام کرنا چاہیے، گردن کا پچھلا حصہ کھجائے جبران بس اتنا ہی کہہ سکا تھا۔ حائقہ کی کانٹ دار نگاہیں پر وہ مزید شرمندہ ہوا تھا، ساتھ ہی ساتھ موبائل نکالے ایک نمبر ڈائل کیا تھا۔ ذوالقرنین سے ایکسکیوز کر لیتا ہوں، آج نہیں جا پائیں گے ہم، وہ بولا تھا۔ نہیں، حائقہ ایک دم چلائی۔ جبران نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ اب اتنی بھی گہری چوٹ نہیں کہ میں نہ جا پاؤں، بس اپنے اس 1.5 فٹیا بچے کو مجھ سے دور رکھنا۔ اس نے گھور کر آدم کو دیکھا جس نے یوں آنکھ پٹ پٹائی جیسے اس سے معصوم کوئی اور دوسرا بچہ نہیں اس دنیا میں، اور ویسے بھی اتنے معمولی زخم کے بنا پر وہ ذوالقرنین کو جلانے کا، یہ دکھانے کا کہ وہ زندگی میں آگے بڑھ چکی ہے، اتنا سنہری موقع وہ ہرگز ہاتھ سے نہیں جانے دے سکتی تھی۔ آر یو شیور؟ یہ زخم اتنا بھی معمولی نہیں ہے؟ جبران کے سوال پر اس کا سر تیزی سے اس بات میں ہلا تھا۔ اوکے، شانے اچکائے وہ آدم کو اپنے کاندھے پر لادے کمرے سے باہر نکل آیا تھا۔ آدم کی لاکھ احتجاج پر بھی جبران نے اسے نہ چھوڑا تھا۔ دیکھ میرے پتر، تو بھلے اپنے کچھار کا شیر ہے مگر وہ محترمہ پورے علاقے کی ببر شیرنی ہے، پنگے نہ لے اس سے، پہلی بار میں ہی چاروں شانے چت کر دے گی تجھے، پھر میرے پاس مت آنا۔ جبران کے الفاظ آدم کو اپنے توہین لگے تھے۔ اس کی کہی بات پسند نہ آنے پر وہ ایک زوردار مکہ جبران کی آنکھ پر جڑ چکا تھا۔ جس گھر میں کچھ دیر پہلے حائقہ کی چیخیں گونج رہی تھی اب وہی جبران کی چیخ بھی گونج اٹھی تھی۔
इन सब से बेनियाज आदम जिब्रान मज़े से इसकी गोद से नीचे उतरे दोबारा हाइका के कमरे की जानिब बढ़ा था। अपनी दूसरी सलामत आंख जिब्रान ने अपने शेर की फुर्तियाँ देखी थी, जिसे अभी चलना नहीं आता था मगर वो रेंगने में माहिर था। दहाड़ से दरवाज़ा खोले वो अंदर दाखिल हुआ। आंखें बंद किए बेड से टेक लगा कर बैठी हाइका ने झट से आंखें खोली थी। दरवाजे पर मौजूद इस 1.5 फुटिया बला को देखकर हाइका की आंखें खौफ से फैली थी। तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? यहाँ आने किसने दिया तुम्हें? देखो, मेरे करीब आने की कोशिश मत करना, जानते नहीं हो तुम मुझे। जिब्रान कहाँ मर गए हो? अपनी तरफ बढ़ते आदम को उंगली दिखाए इसने जिब्रान को आवाज़ लगाई थी। इसकी हालत से बेनियाज वो मज़े से बेड पर चढ़ता इसके पाँव के करीब आ बैठा था। अपना दाया हाथ आगे किए इसने आहिस्ता से हाइका का ट्राउज़र ऊपर किया और पट्टी बंदी जगह को गौर से देखे वहाँ मुँह खोलकर अपना लब रख चुका था। जिब्रान को पुकारने को लब खोले हाइका को जोरदार झटका लगा था। हैरानगी से इसने अपनी टांग की जानिब देखा जहां वो छोटा फितना बैठा अपने छोटे से हाथ से ना सिर्फ पट्टी को सहला रहा था बल्कि इस पर मुंह खोले होंठ भी रख रहा था, जिसने थूक पट्टी को लग चुका था। मगर हाइका को इसकी परवाह कहाँ थी। इसके लिए तो वक्त एक लम्हे को रुक चुका था। आंखों में एक अनजान जज्बात लिए इसने आदम को देखा जिसके नन्हे माथे पे 2-3 बल आ गए थे। चेहरे पर जैसे परेशानी थी। हाइका के गले में गुलटी उभर के मादूम हुई थी। इसकी टिकटिकी जिब्रान के आने पर टूटी, जिसने आगे बढ़कर आदम को एक झटके से अपनी गोद में लिया था। आंखों में खौफ और चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट सजाए इसने माफ़ी कुन निगाहों से हाइका को देखा। अचानक जिब्रान के आने पर हाइका का सहर भी टूटा था। गला खंकारे वो मुंह मोड़ चुकी थी। अभी चल यहाँ से, फिर से मचलते आदम को घुर के जिब्रान वहाँ से ले जा चुका था। हाइका की आंखों में एकदम नमी दर आई थी। हेलो यार, कब तक पहुँचोगे? वॉल क्लॉक पे नज़र डाले ज़ुल्क़रनैन ने सवाल किया था। बस यार, मिसम बच्चों को ले जाए तो निकलते हैं हम। पोर्च में गाड़ी के पास खड़े जिब्रान ने जवाब दिया था। क्या मतलब, बच्चों को नहीं लाओगे? अपनी वाइफ की वजह से? ज़ुल्क़रनैन का माथा ठनका। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो बस बच्चे किसी अनजान के घर एडजस्ट नहीं हो पाते, तंग करते हैं, ख़ास तौर पर आदम, तो इससे अच्छा इन्हें ना ही लाऊं। जिब्रान ने वजाहत पेश की थी। ओह अच्छा, मिसम आ गया है। मैं भी जैसे ही निकलूँगा तुझे इन्फॉर्म कर दूँगा। मिसम की गाड़ी को देखकर जिब्रान ने कॉल काटी थी। बच्चों का बैग और दोनों बच्चे इसके हवाले किए। वो अब हाइका के इंतज़ार में इधर उधर चक्कर काट रहा था। उफ़, अब आ भी जाओ, वो खुद से बड़बड़ाया था। हील की टक टक पर सर झुका उठाया जैसे खुद को 40 वोल्ट का झटका लगा। नेवी ब्लू साड़ी के साथ स्मोकी आईज और लाल लिपस्टिक लगाए वो एक अदा और एक नज़ाकत से इसकी तरफ चलती आ रही थी। सर झटके जिब्रान ने खुद को होश दिलाया तो समझ आई वो नज़ाकत नहीं बल्कि आदम का दिया तोहफा है, जिसकी बिना पर वो छोटे छोटे कदम उठाती इसकी जानिब चली आ रही थी। आगे बढ़कर जिब्रान ने इसे सहारा दिए गाड़ी में बिठाया था। पूरे रास्ते गाड़ी ड्राइव किए वो गाहे बगाए इस पर निगाह डाले जा रहा था जो अपने मोबाइल में गुम थी। क्या मसला है, मुसलसल घूरे जा रहे हो? सिग्नल पे गाड़ी रुकी तो वो आखिरकार पूछ ही चुकी थी। तुम काफ़ी मुख्तलिफ लग रही हो। गला खंकारे अपनी दिल की बात कह दी थी जिब्रान ने। मेकअप, इसने कंधे उचकाए। तुम भी काफ़ी मुख्तलिफ लग रहे हो। कुछ लम्हों की खामोशी के बाद वो बोली। अच्छा, कैसे? जिब्रान ने हैरत से सवाल किया। ऐसे, इसकी आंख के गिर्द मौजूद हल्के पर्पल रंग की चोट पर उंगली रखी थी हाइका ने, जिस पर वो जिब्रान की सी निकली थी। हाँ, वो ये आदम। इस सौगात पर वो शर्मिंदा हुआ। कम हियर। जिब्रान ने कुछ भी समझने से पहले पर्स से वो कॉम्पैक्ट पाउडर निकाल कर इसकी आंख के करीब मौजूद निशान को ढक चुकी थी। इसके इतनी नज़दीकी पर नावेल की हीरोइंस की तरह जिब्रान का दिल धड़क उठा था। अच्छे से निशान छुपाए वो पीछे को हो चुकी थी। कब से रुकी सांस जिब्रान ने बहाल की। गाड़ी के शीशे पर होती दस्तक पर जिब्रान ने एक 8 साल के बच्चे को हाथ पे गजरे थामे पाया। साहब, गजरे ले लो ना। 2 ले लो। जिब्रान ने वॉलेट की जानिब हाथ बढ़ाया। मत लेना, मैं नहीं पहनती। हाइका ने एक निगाह इस पर डाले नाक चढ़ाए जवाब दिया था। बाहर खड़े बच्चे का चेहरा उतर गया था। इसकी कही को अनसुनी करते जिब्रान 2 गजरे खरीद चुका था। हाइका की दोनों कलाया थामे वो पहना चुका था। अरे ये क्या हरकत है? बोला ना नहीं पसंद, मगर मुझे तो पसंद है और तुम्हें अपनी पसंद में सजा देखना इतना हक तो बनता है ना मेरा। मुस्कुराकर बोलता वह सिग्नल खुलते ही गाड़ियाँ निकाल चुका था। हाइका की घुरी को इसने मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया था। थोड़ी देर में केक लिए वो दोनों ज़ुल्क़रनैन के घर के बाहर मौजूद थे। 6 साल बाद वो इसी दहलीज पर कदम रखना हाइका के लिए आसान न था। न जाने कितनी बार इसने अपने आप मारा था।
خود کو تسلیہ دی تھی، تیار کیا تھا۔ ان کا ویلکم ذوالقرنین کی بیوی نے کیا تھا۔ ذوالقرنین کے ماں باپ گھر پہ موجود نہیں تھے۔ ذوالقرنین کی نگاہیں سب سے پہلے حائقہ کے ہاتھ میں موجود گجروں اور سونے کی بریسلیٹ پر پڑی تھی۔ سب سے پہلا جھٹکا ذوالقرنین کو لگ چکا تھا۔ ایک دم وہ ماضی میں چلا گیا تھا۔ تم گجرے کیوں نہیں پہنتی؟ ذوالقرنین نے حائقہ سے سوال کیا تھا۔ پلیز نین، مجھے نہیں پسند یہ گجرے وجرے، حائقہ نے چڑ کر جواب دیا تھا۔ اوکے ایز یو وش۔ ذوالقرنین نے کندھے اچکائے تھے۔ سلام دعا کے بعد وہ چاروں ڈائننگ روم میں بیٹھے تھے۔ ذوالقرنین نے حائقہ کے بالکل سامنے نشست سنبھال چکا تھا۔ رامش کہاں ہے؟ جبران نے اس کے بیٹے کے حوالے سے سوال کیا تھا۔ وہ اپنے ماموں کی طرف ہے۔ اچانک سب بچوں کا پلان بنا پلے لینڈ کا، تو اس کی ماں نے اسے بھیج دیا۔ مجھ سے تو پوچھنا بھی مناسب نہیں سمجھا، جواب دیے۔ اس نے حائقہ پہ ترچھی نگاہ ڈالی جو ہاں نہ میں اس کی بیوی کو جواب دے رہی تھی۔ صاحب کھانا لگ گیا ہے۔ میٹ کی پکار پر وہ سب آگے بڑھے تھے۔ آپ کی وائف ٹھیک ہے؟ ذوالقرنین کی بیوی نے حائقہ کو دیکھ کر جبران سے سوال کیا تھا۔ ہاں وہ بس ہلکی سی موچ آ گئی تھی۔ جبران نے حائقہ کے کچھ بھی بولنے سے پہلے بول اٹھا تھا اور آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا تھا۔ ذوالقرنین کو جلانے کے لیے وہ بھی جبران کے کاندھے پر سر رکھ چکی تھی۔ زیادہ تکلیف ہو رہی ہے؟ جبران نے تشویش سے سوال کیا۔ نہیں اتنی نہیں، حائقہ نے مسکرا کر مدھم لہجے میں جواب دیا تھا۔ یہ دونوں ساتھ میں کتنے اچھے لگتے ہیں نا، سچ اے میڈ فار ایچ ادر کپل۔ ذوالقرنین نے اپنی بیوی پہ نگاہ ڈالے، پھر آگے چلتے کپل کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ در آیا۔ کھانے کی میز پر ادھر ادھر کی باتیں کیے۔ اب وہ لوگ اب بچوں پر آ گئے تھے۔ یار یہ بچے بھی نہ کسی افلاطون سے کم نہیں۔ اب ہمارے رامش کو ہی دیکھ لو، ایک ہی ہے مگر دن میں تارے دکھا دے گا۔ یار سیریسلی میرے تو دونوں بھی کچھ کم نہیں۔ جبران نے بھی ہنس کر حصہ ڈالا۔ بس یار یہ تو ماؤں کا کام ہے، جب مائیں اچھی تربیت نہ دے تو اولاد تو ایسی ہی ہو جاتی ہے۔ میرے تو اپنے گھر میں یہ سب چل رہا ہے۔ رامش میری ایک نہیں سنتا، انتہائی ضدی ہو گیا ہے، اور تو اور بدتمیزی بھی۔ ذوالقرنین کے کڑوے لہجے پر اس کی بیوی شرم سے سر جھکا گئی تھی۔ مگر ہمارے بچے ایسے نہیں ہیں۔ کیوں جبران؟ ٹھیک کہہ رہی ہوں نا، شرارتی ہیں مگر بدتمیز نہیں اور بد اخلاق نہیں۔ اور بچوں کی بدتمیزیاں ماں کی تربیت کی وجہ سے نہیں بلکہ گھر کے ماحول کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور ہمارے گھر کا ماحول تو اتنا فرینڈلی اور خوش اخلاق ہے، بچوں کی بدتمیز ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیوں جبران؟ جبران کی جانب دیکھ کر حائقہ نے سوال کیا تھا۔ ہاں شاید آپ یہ کسی کرٹسی میں کہہ رہی ہیں، کیونکہ آپ کے اپنے نہیں سوتیلے ہیں۔ اپنے بچے ایسے ہو تو کوئی بھی ماں باپ برداشت نہیں کرتے۔ ذوالقرنین کی زبان نے پھر سے زہر اگلا تھا۔ ذوالقرنین، اس کی بیوی نے اس کے ہاتھ پہ دباؤ ڈالا تھا۔ بچے ماں سے زیادہ باپ کا عکس ہوتے ہیں۔ وہ ماں کی کوکھ میں ضرور پیدا ہوتے ہیں مگر ان کی رگوں میں خون باپ کا ہوتا ہے۔ اتنا ان پر ماں کی طبیعت کا اثر نہیں کرتی جتنا باپ کی فطرت اور حرکتیں۔ چاؤمین حائقہ نے جواب دیا۔ مطلب کیا ہے اس بات کا؟ ذوالقرنین بھڑکا۔ نہیں کہ اپنی بیوی کی تربیت یا کسی دوسری کی بیوی کی نیت پہ انگلی اٹھانے سے پہلے اپنا جائزہ لے لیں، ہو سکتا ہے ڈیفالٹ آپ میں ہو۔ حائقہ نے مزے سے کندھے اچکائے تھے۔ حائقہ اسٹاپ اٹ، جبران زبردستی مسکرا کر بولا تھا۔ اوکے جان۔ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے حائقہ نے بھی مسکرا کر جواب دیا تھا۔ ان دونوں کو ایک دوسرے کی جانب مسکراتا دیکھ ذوالقرنین کے تن بدن میں مزید آگ بھڑکی تھی۔ اس نے حائقہ کے پیچھے کھڑی میٹ کو آنکھوں سے اشارہ کیا تھا، جو اشارہ ملتے ہی تیزی سے ڈائننگ ٹیبل کی جانب آئی اور خالی جگ اٹھانے کے بہانے جوس حائقہ کی ساڑی پر گرا چکی تھی۔ ڈیم اٹ! وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھی۔ سوری میم، وہ غلطی سے ہو گیا۔ میٹ گھبرا کر تیزی سے بولی تھی۔ اٹس اوکے، اب جائیں یہاں سے۔ جبران کے بولنے پر وہ فوراً وہاں سے غائب ہوئی تھی۔ آپ آئے، میں آپ کو واش روم دکھا دوں؟ نہیں میں جانتی ہوں، ذوالقرنین کی بیوی کے کہنے پر حائقہ نے جواب دیا، مگر ساتھ ہی زبان کو بریک لگی۔ جی؟ اس نے نہ سمجھی سے حائقہ کو دیکھا۔ آئی مین شیور۔ حائقہ نے اسے اشارہ کیا۔ حائقہ کو اپنے ساتھ لیے وہ اپنی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ آپ آرام سے جتنا چاہے اتنا ٹائم لے لے، یہ ہمارا روم ہے، وہ مسکرا کر بولی تھی۔ حائقہ کی نگاہوں نے اس کمرے کا جائزہ لیا تھا جو کبھی اس کا ہوا کرتا تھا۔ بالکنی میں پڑتی نگاہ اور وہاں موجود اسے جھولے کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی در آئی۔ اس اچھی بری تمام یادیں اکٹھا اس پر حملہ آور ہوئی تھی۔ نین سنو نا میری۔ لیپ ٹاپ پر بزی ذوالقرنین کا اس نے زور سے بازو ہلایا تھا۔ ہاں یار بولو۔ اس نے مسکرا کر حائقہ کو دیکھا۔ میں نے سوچا ہے کہ ہماری بالکنی میں ہم ایک جھولا لے آئے، کیسا آئیڈیا؟ اس نے چہک کر سوال کیا۔ آئیڈیا کی کیا بات ہے، آپ تو حکم کرے جناب، خادم حاضر ہے ہر خواہش پوری کرنے کو۔ ذوالقرنین نے دل پر ہاتھ رکھے جواب دیا تھا۔ حائقہ کھلکھلا کر ہنس دی تھی۔ حائقہ وہ چوک کر ہوش میں آئی۔ میں کب سے بلا رہی ہوں۔ آر یو فائن؟ ہاں وہ بس واش روم۔
حائقہ نے سوال کیا۔ اس طرف واش روم کی جانب اشارہ کرتے اس نے حائقہ کے سر ہلائے واش روم میں جا چکی تھی۔ ارے آپ دونوں کہیں جا رہے ہیں؟ اس نے ٹیبل پر آ کر ذوالقرنین اور جبران سے سوال کیا۔ ہاں ہم دونوں ٹیرس پر جا رہے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، تم یہاں سے سب کلیئر کروا دو اور ہم دونوں کے لیے کافی بھجوا دینا۔ ذوالقرنین کے تحکمانہ لہجے پر اس نے سر ہلایا۔ حائقہ جبران نے سوال کیا تھا۔ شی از اسٹل ان واش روم۔ اوہ اوکے، جبران نے سر ہلایا۔ ہمارے روم کے واش روم میں؟ ذوالقرنین نے دھیمے لہجے میں اپنی بیوی کے کان میں سوال کیا، جس پر اس بے خبر نے سر اثبات میں ہلایا۔ ذوالقرنین کی لبوں پر مسکراہٹ مچلی جسے وہ مہارت سے چھپا گیا تھا۔ جبران اور ذوالقرنین سیڑھیوں کی جانب چل دیے تھے۔ جبران ویٹ اے منٹ، یہاں آ۔ یہاں کیوں؟ ہم تو ٹیرس پہ جا رہے ہیں نا؟ جبران ذوالقرنین کے اشارے پر حیران ہوا۔ ہاں بھائی ٹیرس پر ہی جا رہے ہیں، لیکن تجھے کچھ دکھانا ہے مجھے۔ ذوالقرنین کے جواب پر وہ سر ہلائے اس کے پیچھے ہی کمرے میں داخل ہوا۔ کیا دکھانا ہے؟ کچھ خاص نہیں، وہ بس بچوں کے لیے کچھ گفٹس لیے تھے، وہی دینے تھے تمہیں۔ ذوالقرنین مسکرا کر بولا۔ ابے یار یہ کیا لگتا ہے تمہاری بھابھی نے ہمارے روم میں رکھ دی ہے، تو ویٹ کر میں لے کر آ رہا ہوں۔ ذوالقرنین اس کا کندھا تھپ تھپایا۔ ارے مگر اس کی کیا ضرورت؟ اس کی ضرورت نہیں، جبران نے ماتھے پر بل ڈالے جواب دیا۔ میں کچھ نہیں سن رہا، ذوالقرنین بولتا اپنے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ جبران نے سر جھٹکے کمرے کا جائزہ لیا اور ذوالقرنین کا انتظار کرنے لگا۔ یوں ہی نگاہیں گھمائے، اس کی نگاہ بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر موجود الٹے فریم فوٹو پر جا ٹکی۔ آگے بڑھ کر جبران نے اس فوٹو فریم کو سیدھا کیا، جب ایک گہرا جھٹکا لگنے سے فریم ہاتھ سے زمین پر گر کر چکنا چور ہو گیا تھا۔ وہ شادی کی تصویر تھی، ذوالقرنین اور حائقہ جبران کی شادی کی تصویر۔ واش روم سے باہر نکلتے ہی اس کا سامنا ذوالقرنین سے ہوا تھا، جو چہرے پر مسکراہٹ سجائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ذوالقرنین کو نظر انداز کیے وہ دروازے کی جانب بڑھی، جب وہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ راستے سے ہٹو۔ ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے جانے کی مسز جبران؟ کچھ وقت ہمیں بھی دے دیجیے، میرے ساتھ فضول بکنے کی ضرورت نہیں۔ سپاٹ نگاہیں ذوالقرنین پر ٹکائے اس نے جواب دیا تھا۔ اوکے۔ وہ پیچھے کو ہوا۔ حائقہ جو ہی دروازہ پار کرنے کو تو وہ حائقہ کی کلائی تھام چکا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ مڑ کر اس پر بھڑکی۔ گجرے پسند نہیں تھے نا تمہیں؟ اور نہ ہی گولڈ؟ ویل کافی چینج ہو گئی ہو تم۔ اسی کلائی پر نگاہ ٹکائے زہریلے لہجے میں بولا تھا۔ تمہاری بکواس سننے کا وقت نہیں ہے میرے پاس، ہاتھ چھوڑو میرا۔ ویسے سچ میں جبران اور تمہاری شادی ارینج ہے نا، یا میں کہوں کہ زبردستی کی ہے؟ وہ کیا ہے نا، تمہیں دیکھ کر لگتا نہیں، کیونکہ مجھ سے تو تمہیں محبت تھی، مگر پھر بھی کبھی نہ گجرے پہنے نہ ہی گولڈ کی کوئی چیز۔ وہ مسکرائے، مگر اس کے مسکراتے لفظوں کے پیچھے چھپا زہر حائقہ سے مخفی نہ رہ سکا۔ حائقہ کے لبوں پہ جاندار مسکراہٹ در آئی۔ وہ جو حائقہ کو رلانے کی نیت سے آیا تھا، اس کی مسکراہٹ دیکھ کر تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ جلن ہو رہی ہے تمہیں؟ حائقہ کی آنکھیں چمکی تھیں۔ ہاں، ذوالقرنین نے سر جھٹکا۔ جاننا چاہتے ہو کہ یہ سب کچھ تمہارے لیے نہیں مگر جبران کے لیے کرتی ہوں؟ وہ ایک قدم آگے بڑھتی ذوالقرنین کی قریب ہوئی تھی۔ تم مجھ سے محبت کے دعوے دار تھے ذوالقرنین، مگر تمہارے لیے ہمارا رشتہ کسی فارمیلٹی سے کم نہیں تھا۔ جبکہ جبران اور میرا رشتہ محبت پر مبنی نہیں، مگر ہمارے رشتے کو جوڑ کر رکھنے والی وہ ایک کڑی جو تمہارے اور میرے رشتے میں نہیں تھی، اس کڑی کا نام ہے مان۔ وہ شخص جو مجھ پر محبت کا دعوے دار نہیں، جو مجھ سے اس رشتے میں کسی قسم کی امید نہیں رکھتا، اس نے مجھے وہ مان، وہ عزت بخشی جو تم کبھی نہیں دے پائے۔ ناؤ ایکسکیوز می۔ وہ اپنی کلائی چھڑوائے جانے کو پلٹنے ہی والی تھی کہ اس کی جانب آتے سائے کو دیکھ کر ذوالقرنین دوبارہ اس کی کلائی تھام لی تھی۔ اب بس بھی کرو حائقہ، اور کتنا ہی زبردستی کے رشتے کو چلاؤ گی؟ میں جانتا ہوں کہ تم آج بھی مجھ سے محبت کرتی ہو، اور میں بھی تمہیں اپنانے کو تیار ہوں، بس تم یہ بے معنی رشتے کو ختم کر دو، طلاق لے لو جبران سے۔ ویسے بھی اب تو حلالہ کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ تم؟ حائقہ اس سے پہلے کچھ جواب دے پاتی ذوالقرنین کے چہرے پہ حیران کن تاثرات سجائے اچانک بولا تھا۔ جبران تم؟ ذوالقرنین یوں بن گیا جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ حائقہ چونک کر پلٹی تھی، اپنے پیچھے کھڑے جبران کو دیکھا، جس کی نظریں حائقہ کے ہاتھ پر ٹکی تھی جسے ذوالقرنین تھامے ہوئے تھا۔ تم نے آنے میں دیر کر دی، تو میں ہی تمہیں ڈھونڈتا چلا آیا تھا۔ اس کی آنکھیں بے تاثر تھی، وہ سب سن چکا تھا۔ حائقہ جانتی تھی وہ تو بس میں گفٹس لینے آیا تو بھابھی سے یوں گپ شپ
گفٹس کی ضرورت نہیں، ہمیں اب چلنا چاہیے، دیر ہو رہی ہے۔ چلو حائقہ اس کا ہاتھ زور سے تھامے جبران اسے کھینچتے ہوئے وہاں سے لے کر گیا تھا۔ حائقہ نے مڑ کر ذوالقرنین کو دیکھا جس کے چہرے پر خباثت بھری مسکراہٹ دیکھ کر پل بھر میں حائقہ اس کی گیم کو سمجھ چکی تھی۔ غصے سے اس کی دماغ کی رگیں پھول اٹھی تھی۔ ارے جبران بھائی، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کافی تیار ہے، سوری تھوڑا لیٹ ہو گیا۔ ذوالقرنین کی بیوی کافی کی ٹرے تھامے انہیں گھر سے نکلتے دیکھ کر بولی تھی، پھر کبھی بھابھی، اللہ حافظ۔ مروتاً مسکراہٹ سے اسے نوازے وہ باہر جا چکا تھا۔ انہیں کیا ہوا؟ پیچھے آتے ذوالقرنین سے اس نے پوچھا۔ ڈونٹ نو، وہ کندھے اچکا گیا۔ بی جینٹل یو ایڈیٹ۔ یوں کھینچے جانے پر حائقہ کی ٹانگ میں تکلیف اٹھی۔ غصے سے اس نے دانت رگڑتے بولی تھی۔ جبران کوئی جواب دیے بنا اسے بٹھائے خود بھی بیٹھتا زن سے گاڑی بھگا لے گیا تھا۔ پورے راستہ اس کا چہرہ سپاٹ رہا۔ حائقہ سے کوئی بات نہیں کی اس نے۔ حائقہ ذوالقرنین کی مسکراہٹ کو سوچتے اپنی جگہ سلگ اٹھی تھی۔ یہ شخص اپنی زندگی میں تو آگے بڑھ چکا تھا مگر اس کا سکون برباد کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ جبران پر ایک نگاہ ڈالے وہ گہری سانس خارج کرتی سی ٹیک سے لگائے آنکھیں موند گئی تھی۔ جبران کیا سن چکا تھا اس کے بارے میں، کیا سوچ رہا تھا، اسے گھنٹہ فرق نہیں پڑتا تھا۔ اس کا اور جبران کا رشتہ محبت بھرا تو نہ تھا جو وہ اسے لے کر فکر مند ہوتی، یہ بس بے خودی کے عالم میں کیا گیا ایک بچکانہ وعدہ تھا جسے اسے نبھانا تھا اور وہ نبھا چکی تھی۔ گاڑی پورچ میں کھڑی کیے وہ باہر نکلتا حائقہ کے جانب کا دروازہ کھولے اسے نہایت آرام سے کمرے میں لایا تھا، بیڈ پر بھی آرام سے بٹھایا تھا مگر جانے سے پہلے اتنی زور سے دروازہ بند کیا کہ حائقہ کے ساتھ ساتھ کمرے کی چاروں دیواریں تک ہل گئی تھی۔ کمینہ، حائقہ غصے سے بڑبڑائی۔ جبران کافی دیر سے گھر کے لان میں ٹہل رہا تھا۔ آج جو ہوا وہ سوچ کر اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ ٹینشن سے وہ آئس کریم کی 2 ٹب بھی ختم کر چکا تھا مگر کیا واقعی حائقہ نے یہ شادی حلالہ کے لیے کی تھی؟ یہی سوال بار بار اس کے دماغ میں گردش کیے جا رہا تھا۔ وہی دوسری جانب چینج کیے وہ خود کو ایک عجیب قسم کی کیفیت کا شکار ہو گئی تھی۔ ذوالقرنین نے یہ سب کیوں کیا تھا اسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ ذوالقرنین سے ہوتی اس کی سوچ اس گھر پر چلی گئی تھی جہاں اس نے اپنی زندگی کی چند محبت بھرے ماہ گزارے تھے۔ اتنے سالوں بعد واپس اسی گھر میں قدم رکھنا اسے عجیب وحشت میں مبتلا کر چکا تھا۔ ایک کے بعد 2 کئی سگریٹیں پھونک چکی تھی مگر وحشت تھی کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ آج جو بھی ہوا اس کے حوالے سے مجھے حائقہ سے بات کرنی ہوگی، اسی سوچ کے ساتھ جبران کمرے کی جانب بڑھا تھا مگر دروازہ کھولے اندر داخل ہوا تو ایک نیا جھٹکا اسے لگا تھا۔ سامنے ہی اس کی بیوی سگریٹ کی گہری کش بھر رہی تھی۔ جبران کا دماغ مکمل طور پر گھوم چکا تھا۔ تم اسموکنگ کرتی ہو؟ جبران اپنے پیروں پہ کھڑے رہنا محال ہو گیا تھا۔ ہاں، مزے سے کندھے اچکائے حائقہ نے اسے جواب دیا۔ کیسے؟ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے؟ اس نے انگلی اٹھائے حائقہ پر الزام لگایا۔ حالت یوں تھی جیسے ابھی رو دے گا۔ ایکسکیوز می، کون سا دھوکہ؟ حائقہ نے حیرانگی سے اس سے سوال کیا۔ یہ دھوکہ، اس کا اشارہ سگریٹ کی جانب تھا۔ حائقہ نے آنکھیں گھمائی۔ میں نے کوئی دھوکہ نہیں دیا تمہیں، تمہاری خالہ امی میری اس عادت سے بہت اچھے سے واقف ہے، جاؤ ان سے سوال کرو۔ اس نے آنکھیں گھمائی۔ ہاں کروں گا سوال ان سے، بلکہ اب سب سوال انہی سے ہوں گے۔ جاتا ہوں ان کے پاس، کرتا ہوں ان سے سوال۔ غصے سے بڑبڑاتا وہ انہی قدموں میں مڑا۔ حائقہ کو گاڑی چلنے کی آواز سنائی دی۔ حیرت سے اس نے کھڑکی کے باہر دیکھا جہاں وہ رات کے 1:30 بجے گاڑی باہر نکال رہا تھا۔ یہ تو واقعی میں چلا گیا، مجھے کیا؟ خود سے بولتی ہوئے کندھے اچکا گئی تھی۔ جبران، خیریت؟ تم اس وقت یہاں؟ رات کے اس پہر وہ اسے اپنے گھر دیکھ کر پریشان ہوئی تھی۔ سارا اور میسم بھی پریشانی سے اس کا سپاٹ چہرہ دیکھ رہے تھے۔ کچھ ضروری بات کرنی ہے آپ سے خالہ۔ سارا اور میسم نے چونک کر اسے دیکھا۔ ضرور اس آفت کی پر کالا نے اپنی اصلیت دکھانا شروع کر دی ہوگی۔ میسم سارا کے کان میں بڑبڑایا جس پر اس نے سر اتفاق میں ہلایا۔ رات کے اس پہر سب ٹھیک تو ہے نا جبران؟ اور حائقہ کدھر ہے؟ اس نے حائقہ کو لے کر پریشان ہوئی۔ سارا اور میسم نے آنکھیں گھمائی۔ ٹھیک ہوتا تو اس وقت یہاں نہ ہوتا، ضروری بات کرنی ہے آپ سے اکیلے میں۔ سارا اور میسم پر نگاہ ڈالے وہ بولا، آؤ میرے ساتھ۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے اپنی کمرے میں جا چکی تھی، لاک لگانا نہ بھولی تھی۔ اب بتاؤ کیا بات ہے، سب ٹھیک تو ہے نا؟ حائقہ، وہ ٹھیک ہے۔ آپ سے ایک سوال پوچھوں گا، اس کا سچ جواب دیجیے گا مجھے۔ جبران، تم مجھے ڈرا رہے ہو؟ حائقہ کا پہلا شوہر ذوالقرنین تھا۔ اس کے اتنے ڈائریکٹ سوال پر انہیں کسی انہونی کا احساس ہوا تھا۔ جبران، ہوا کیا ہے؟ صرف میرے سوال کا جواب دے خالہ امی۔ انداز دو ٹوک تھا۔ ذوالقرنین حائقہ کا ماضی تھا۔ جبران، اور
اور آپ نے مجھے یہ بات بتانا مناسب نہیں سمجھی کہ میری بیوی میری دوست کی بھی بیوی رہ چکی ہے۔ ہوا کیا ہے جبران، مجھے پہلے بتاؤ، کیا ذوالقرنین نے کوئی بکواس کی ہے؟ کہیں تم نے حائقہ پر شک تو نہیں کر رہے؟ دیکھو جبران، ذوالقرنین حائقہ کا ماضی اور تم اس کا حال ہو۔ طاہرہ بیگم کو پریشانی نے آن گھیرا تھا۔ حائقہ اور ذوالقرنین کا ماضی تھا، مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، لیکن اس کے ماضی اور اس کے حال میں کتنا عمل دخل ہے، یہ بات میرے لیے پریشان کن ہے۔ کھل کر بات کرو جبران، کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہنا نہیں، پوچھنا چاہتا ہوں، کیا حائقہ نے مجھ سے شادی حلالے کے لیے کی تھی؟ کیا ہو گیا ہے جبران، یہ کس قسم کی فضول بکواس کر رہے ہو تم؟ مجھے میرے سوال کا جواب دے خالہ امی۔ ایک تو آپ نے مجھ سے یہ بات چھپائی کہ میری بیوی میرے ہی دوست کی سابقہ بیوی رہ چکی ہے، اور دوسرا کہ وہ اسموکنگ کرتی ہے۔ آپ نے ایک ایسی عورت میرے پلے باندھی ہے جو سگریٹ پیتی ہے۔ اس شادی کا مقصد میرے بچوں کے لیے ایسی عورت لانا تھا جو انہیں ماں بن کر پالے، ایسی عورت لانا نہیں جو میری آئندہ نسلوں کی تباہی کا سبب بنے۔ یہ کس قسم کی عورت کے ساتھ باندھ دیا ہے آپ نے مجھے؟ وہ غصے سے ان پر برسا تھا۔ آرام سے جبران، ان کا لہجہ وارننگ زدہ تھا۔ مجھے میرے سوال کا جواب دیجیے، کیا اس شادی کا مقصد حلالہ تھا؟ کیا حائقہ ابھی بھی ذوالقرنین کے ساتھ انوالوڈ ہے؟ اسے واپس پانے کے لیے اس شادی کی حامی بھری تھی اس نے؟ کیا یہ سب پری پلانڈ تھا؟ یہ سب بکواس ہے، جھوٹ ہے۔ حائقہ اور ذوالقرنین کے درمیان جو کچھ بھی تھا 6-7 سال پہلے ختم ہو چکا ہے۔ اب ان میں ایسا کوئی رشتہ نہیں۔ تمہاری اور ذوالقرنین کی دوستی بھی محض ایک اتفاق ہے۔ اچھا ہوگا ایسا ہی ہو، ورنہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی آنکھیں لال انگار ہو چکی تھی۔ خدا را جبران، اپنے غصے پر قابو رکھو۔ تم حائقہ کے ماضی سے انجان ہو، نہیں جانتے اس نے کیا کیا برداشت کیا ہے۔ کوئی غلط قدم مت اٹھانا۔ طاہرہ بیگم نے اس سے التجا کی تھی۔ پلیز خالہ امی، بس کرے، میں تھک گیا ہوں یہ سن کر۔ حائقہ کا ماضی، حائقہ کا ماضی، حائقہ کا ماضی، جب سے شادی ہوئی بس یہی کہی جا رہی ہیں آپ مجھے، لیکن کبھی بتانا ضروری سمجھا کہ اس کا ماضی تھا کیا؟ جب آپ مجھ پر اس کے ماضی کو لے کر یقین نہیں تو کیوں باندھا مجھے اس رشتے میں؟ مجھے کیا الہام ہونا ہے کہ ذوالقرنین اور اس کا کوئی تعلق نہیں بنتا؟ اس کے باوجود جو میں سن چکا ہوں اور دیکھ چکا ہوں، غصے سے دہاڑا۔ میرے لیے وہ سب دہرانا بہت مشکل ہے، مگر اتنا جان لو کہ ذوالقرنین جھوٹا ہے۔ وہ بے بسی سے بولی۔ نہیں خالہ امی، آج نہیں۔ اگر آپ واقعی چاہتی کہ میں اس رشتے کو اپناؤں تو آپ مجھ سے کچھ بھی نہیں چھپائے گی، کچھ بھی نہیں۔ حائقہ کے ماضی کا ایک ایک راز آپ کو مجھ پر عیا کرنا ہوگا، ورنہ وہ خاموش ہوا۔ مجھے مجبور مت کرو جبران، آپ مجھے مجبور مت کریں خالہ امی۔ میں تمہیں سب کچھ نہیں بتا سکتی، مگر ذوالقرنین کے حوالے سے آگاہ کر دیتی ہوں۔ انہوں نے سر جھکائے جواب دیا، یہی بہتر ہوگا۔ وہ بڑبڑایا۔ حائقہ اور ذوالقرنین یونی فیلوز تھے، لو میرج تھی ان دونوں کی۔ شادی کی شروعات دن میں تو سب ٹھیک رہا، مگر آہستہ آہستہ ایک ڈر سا حائقہ کے دل میں ان کے رشتے کو لے کر بیٹھنا شروع ہو گیا۔ وہ خاموش ہوئی۔ کیسا ڈر؟ یہی کہیں ذوالقرنین اسے چھوڑ نہ دے، بالکل ویسے ہی جیسے ارسم نے اس کی ماں کو چھوڑ دیا تھا۔ یہ ڈر اس کے دل میں کنڈلی مار کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ذوالقرنین کو لے کے پوزیسو ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ذوالقرنین کو کسی دوسری عورت پر نگاہ بھی اسے برداشت نہ ہوتی۔ پہل تو ذوالقرنین اس کی اس حرکت کو نظر انداز کر دیتا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ذوالقرنین حائقہ کے لیے اس پاگل پن اور اس کا جنون بن چکا تھا۔ حائقہ کے اس کے پاگل پن نے ذوالقرنین کو اس سے دور کر دیا تھا۔ سونے پہ سہاگا حائقہ ذوالقرنین کی پسند نہیں تھی۔ انہوں نے حائقہ کے اس پاگل پن کا فائدہ بخوبی اٹھایا تھا۔ ذوالقرنین بھی حائقہ کی انسیکیورٹی کو سمجھے بنا اس سے بدظن ہو گیا تھا، اور نتیجتاً کسی اور عورت میں انوالو ہو گیا۔ جس دن حائقہ کو طلاق ہوئی تھی اسی دن اس نے اپنا بچہ بھی کھویا تھا۔ شی واز پریگننٹ۔ ذوالقرنین کی دی گئی طلاق اس کے لیے کسی طور پر قابل قبول نہیں تھی۔ وہ مینٹلی انسٹیبل ہو چکی تھی۔ کئی گھنٹے ذوالقرنین کی ایک جھلک دیکھنے کو وہ کبھی اس کے گھر کے باہر تو کبھی اس کے آفس کے باہر بیٹھی رہتی۔ سگریٹ بھی وہ بس اپنا غم چھپانے کو پیتی ہے، اس کے لیے ٹینشن ریلیف ہے سگریٹ۔ مگر اب سب بدل چکا ہے۔ اس واقعے کو کئی سال گزر چکے۔ حائقہ کی زندگی میں ذوالقرنین اب کہیں بھی نہیں۔ تم اس سے بدظن مت ہو۔ انہوں نے جبران کو آرام کرنا چاہا۔ ٹھیک ہے، مان لیا، جو ہوا برا ہوا، مگر یہ سگریٹ نوشی میرے گھر میں نہیں چلے گی۔ سمجھا دے اسے۔ میرے بچوں کو لے کر میں کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ بہتر ہوگا اگر وہ یہ بات سمجھ لیں، اور اس ذوالقرنین کو تو میں خود دیکھ لوں گا۔ انہیں وارن کیے وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ طاہرہ بیگم نے گہری سانس خارج کی، موبائل اٹھایا، حائقہ کا نمبر ملایا جو پہلی بیل پر ہی اٹھا لیا گیا تھا۔ حائقہ، لہجے میں بے بسی در آئی۔
मगर हायका मेरी बात समझो, वो झुंझला उठी। समझ तो आप नहीं रही मिसेस अरसम, इस शादी का मकसद बस आपसे वादा निभाना था जो मैं निभा चुकी। अब आपका भांजा मेरे बारे में क्या सोचता है या इसके बच्चों पर इसका क्या असर होगा, इससे मेरा कोई कंसर्न नहीं। सो प्लीज़ स्टॉप डिस्टर्बिंग मी। वो कॉल काट चुकी थी। सिगरेट का गहरा कश लगाया था इसने। ताहिरा बेगम ने बेबसी से मोबाइल की जानिब देखा। जितना वो इसकी ज़िंदगी संवारने की कोशिश में थी, इतना ही वो खुद अपने हाथों से बर्बाद करने पर तुली हुई थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद जिब्रान की घर वापसी हुई थी। गाड़ी पोर्च में खड़ी किए वो घर में दाखिल हुआ, जहाँ सामना हायका से हुआ जो दोनों बाजू सीने पर बांधे आंखें छोटी की इसे घूर रही थी। क्या? जिब्रान ने भवें उचके। हो आए अपनी खाला अम्मी की तरफ से, कर ली मेरी किरदार की तसल्ली। इसके होठों पे चिढ़ा देने वाली मुस्कुराहट थी। ये तुमने क्या ताने देने में कोई स्पेशल डिग्री हासिल की है? जिब्रान चिढ़ कर बोला। हायका की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। धीमे कदम उठाती वो इसके बिल्कुल करीब आ खड़ी हुई। इसकी मुस्कुराहट से जिब्रान को खौफ महसूस हुआ। तिरछी निगाह किए इसने आसपास बचाव को कुछ ढूंढना चाहा मगर नाकाम रहा। कि क्या किया है? इतने करीब क्यों आ रही हो? जिब्रान हकलाया। अगली बार अगर मेरे हवाले से कोई भी सवाल मन में आए तो जवाब मांगने भी मुझसे ही आना। मेरे किरदार की गवाहियाँ मेरे घर वालों से मांगने गए तो दोनों टांगे तोड़कर जबान काट कर एक बाजू ज़ाय कर ट्रैफिक सिग्नल पर बिठवा दूंगी भीख मांगने के लिए। इसी कान में मुस्कुराती आवाज़ से अपने अल्फाज उतारे थे। जिब्रान तो खुद को वाकई में भीख मांगते देख तसव्वुर कर चुका था। आंखें फैलाए इसने हायका को खौफ से देखा जो मोहब्बत से इसके गाल का बोसा लिए वहाँ से जा चुकी थी। भाड़ में जाओ। खौफ का असर ज़ायल हुआ तो उसके पीछे से चिल्लाया। कुछ कहा? कमरे में घुसी हायका एकदम दरवाजे खोले बाहर निकली। नहीं कुछ भी नहीं। जिब्रान का सर तेज़ी से सर नफ़ी में हिला। गुड नाइट। आंखें घुमाए वो इसे आखिरी मुस्कुराहट नवाज़ती कमरे में बंद हो गई थी। सर रुकिए, सर आप यूँ अंदर नहीं जा सकते। पिए की एक भी सुने बिना ज़ुल्क़रनैन गुस्से से जिब्रान की कैबिन में दाखिल हुआ था। ज़ोर से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर जिब्रान ने हैरत से फाइल से सर उठाए आने वाले शख्स को देखा। इसने गहरी सांस खारिज की। सर वो सॉरी, मैंने इन्हें रोका था मगर उन्होंने सुनी नहीं। पिए फ़ौरन जिब्रान को देखकर बोला इट्स ओके। हाथ के इशारे से इसे जाने का बोला। कहो कैसे आना हुआ ज़ुल्क़रनैन? दोबारा फाइल पर निगाहें जमाए इसने जिब्रान ने मसरूफ़ अंदाज में सवाल किया। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जिब्रान? दोनों हाथ टेबल पर जमाए ज़ुल्क़रनैन ने गुस्से से सवाल किया था। क्या कर दिया मैंने जो यूँ एंग्री हल्क बने हुए हो? बाय द वे कॉफ़ी पियोगे? रिसीवर कान से लगाए इसने सवाल किया। हमारी कंपनी के साथ किए गए तमाम कॉन्ट्रैक्ट वापस ले लिए हैं तुमने और मुझसे वजह पूछ रहे हो? गुस्से से ज़ुल्क़रनैन ने टेबल पर मुक्का मारा था। अच्छा को काफ़ी लंबा खींचा था जिब्रान ने। अच्छा 2 कप कॉफ़ी भेजना। ऑर्डर दिए इसने रिसीवर रखा और वापस अपनी फ़ाइल की जानिब मुतवज्जा हो गया। बैठ जाओ ज़ुल्क़रनैन, तुम्हारे यूँ खड़े रहने से कॉफ़ी जल्दी नहीं आ जाएगी। फ़ाइल पर निगाहें जमाए जिब्रान बोला। मुझे वजह चाहिए जिब्रान, तुमने ऐसा क्यों किया? ज़ुल्क़रनैन ने गुस्से से सवाल किया। ये बंदा यूँ आराम से बैठा था जबकि वहाँ ज़ुल्क़रनैन के बिज़नेस को अच्छा खासा नुकसान पहुँच सकता था। जिब्रान के इस अमल से बिज़नेस में जिब्रान की अच्छी शोहरत थी। अगर वो कॉन्ट्रैक्ट वापस ले चुका था तो ये सब को इल्म हो जाता तो बहुत से आने वाले कॉन्ट्रैक्ट भी इसके पास से चले जाते। इसके सवाल पर जिब्रान ने फ़कत कंधे उचकाए थे। सर कॉफ़ी। दरवाजे नॉक किए। पियून अंदर दाखिल हुआ और वह 2 कप कॉफ़ी टेबल पर रख कर वहाँ से जा चुका था। परफेक्ट। कॉफ़ी का घूंट भरे जिब्रान ने आंखें मूंदे इसका मज़ा लिया था। ज़ुल्क़रनैन साफ जवाब न मिलने पर गुस्से से पागल हुए जा रहा था और साथ ही साथ खुद से वजह भी अख़ज़ करने की कोशिश कर रहा था। यकदम इसका माथा ठनका। ओह, तो ये सब उस औरत की वजह से कर रहे हो? इसकी लबों पर जहरीली मुस्कुराहट दराई। तुम्हें क्या कहानी सुनाई है उसने? बताओ क्या झूठ बोला है मेरे हवाले से? एक्सक्यूज़ मी, कौन सी औरत? जिब्रान ने अचंभे से देखा। प्रिटेंड मत करो जिब्रान, मैं इस पागल औरत की बात कर रहा हूँ, उस साइको हायका की। तमीज़ से, बीवी है मेरी। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही जिब्रान दुरुस्तगी से बोला। तुम्हारी वो बीवी एक नंबर की पागल औरत है। न जाने क्या क्या बकवास करती रहती है मेरे हवाले से। सबको मेरे ख़िलाफ़ भड़काती रहती है। तुम्हें भी भड़काया होगा जिब्रान। गॉड, देखो यार, मैं नहीं जानता इसने तुमसे क्या कहा है, मगर तुम इतने सालों की दोस्ती पर चंद दिनों के रिश्ते को कैसे फौकियत दे सकते हो? ज़ुल्क़रनैन ने अपना माथा मसला।
پہلی بات تو یہ کہ میری بیوی نے تمہارے حوالے سے مجھے کچھ نہیں کہا، اور وہ کیوں کچھ کہے گی؟ تمہارا اور اس کا رشتہ ہی کیا ہے؟ اور دوسری بات کہ اگلی بار میری بیوی کے لیے ایسی زبان استعمال کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ جبران نے اس کی طبیعت صاف کی۔ تو کیا تم واقعی میں میرے اور اس کے رشتے سے انجان ہو؟ نہیں جانتی، تمہاری موجود بیوی میری سابقہ بیوی رہ چکی ہے۔ ذوالقرنین کی لبوں پر دل جلانے والی مسکراہٹ در آئی۔ جہاں تک میری یادداشت کام کرتی ہے، یہ رشتہ تو 6 سال پہلے ہی ختم ہو چکا ہے، تو اب گزرے ماضی کو موجود حال میں لانے کی کوئی وجہ نہیں بنتی میری بیوی کے پاس۔ وجہ تو بہت بڑی ہے وجہ۔ ذوالقرنین مسکرائے۔ اچھا، ایسا کیا؟ مجھے بھی بتاؤ۔ جبران نے یوں ذوالقرنین کو یوں دیکھا جیسے واقعی دلچسپی لے رہا ہو سننے میں۔ تمہاری بیوی ابھی تک پاگلوں کی طرح چاہتی ہے مجھے، محبت کرتی ہے مجھ سے۔ یہ رشتہ جو تم دونوں کے درمیان ہے، بس ایک ذریعہ ہے مجھ تک واپس آنے کا۔ ذوالقرنین اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا تھا۔ اوہ اچھا، کہانی اچھی بنا لیتے ہو ذوالقرنین، مگر کیا ہے نا، میں کوئی عقل کا اندھا نہیں جو تمہاری بنائی کسی بھی کہانی پر یقین کر لوں۔ جبران مسکرایا۔ ذوالقرنین کی آنکھوں میں مرچی ابھرنے لگی تھی۔ ذوالقرنین نے سر زور سے نفی میں ہلایا تھا۔ آئی کانٹ بلیو واٹ۔ جبران، سیریسلی تمہیں مجھ پر یقین نہیں؟ مت کرو، مگر وہ دن دور نہیں جب تمہیں خود اس کے پاگل پن کا اندازہ ہوگا۔ تمہارے حوالے سے جھوٹی کہانیاں گڑ کر وہ لوگوں کو سنا کر ان کی ہمدردیاں حاصل کرے گی۔ وہ ایک نمبر کی پاگل عورت ہے، تم سے زیادہ عرصے سے اور زیادہ اچھے سے جانتا ہوں۔ وہ شروع سے ہی ایسی تھی۔ تمہاری تو صرف بیوی ہے، میری محبت بھی تھی۔ ذوالقرنین کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ حائقہ کو کچھ کر ڈالیں۔ جب وہ اس کی زندگی میں آئی تھی، اس کی زندگی برباد کر ڈالی تھی اس نے۔ اوپر سے یہ جبران اتنا کچھ سننے کے بعد بھی کتنے سکون سے بیٹھا تھا۔ ایک بات تو بتاؤ ذوالقرنین، سچ بتانا، حائقہ کی شادی سے پہلے سے جانتے تھے وہ پاگل ہے، یہ کہتے پھر رہے ہو سب کو، اور پھر اس کے پاگل پن سے بھی واقف بھی تھے، تو کیا وجہ تھی؟ ایسی کیا مجبوری تھی جو تمہیں اس سے شادی کرنی پڑی؟ کوئی خاص وجہ؟ جبران پوری بات میں سے ایسا پوائنٹ اٹھائے گا اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ نہیں ہے کوئی جواب۔ میں بتاؤں وجہ؟ جبران اپنی جگہ سے اٹھتا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ تمہیں اس کا پاگل پن اچھا لگتا تھا، تمہیں پسند تھا اس کا پاگلوں کی طرح تمہارے آگے پیچھے گھومنا، تم اس کی اس کیفیت کو انجوائے کرتے تھے۔ وہ تمہیں لے کر بہت انسیکیور تھی، پوزیسیو تھی، اس کی یہ جیلیسی، انسیکیورٹی، پوزیسیو نیچر تمہیں پسند آ گئی تھی۔ تم نے اس سے شادی کر لی، مگر شادی سے پہلے اس کی جو پوزیسیو نیچر تمہیں اچھی لگتی تھی، اب اس سے تمہارا دم گھٹنے لگا۔ تم اس کی انسیکیورٹی کو سمجھنے کی بجائے اس سے رشتہ ختم کر دیا، اپنے بچے کی قاتل بن گئے۔ تمہیں اس سے محبت نہیں تھی، تمہیں بس اس کا تمہارے لیے پاگل پن پسند تھا، جو غالباً تم دونوں کی طلاق کے بعد بھی قائم رہا۔ مگر اب اتنے سالوں بعد اس عورت کو اپنی زندگی میں آگے بڑھتا دیکھنا تمہیں سے ہضم نہیں ہو رہا۔ تمہیں تو حائقہ کی عادت تھی، وہ جو بس تمہارے گرد کسی تتلی کی طرح گھومتی رہے۔ یہی ہے اصل وجہ۔ تم برداشت نہیں کر پا رہے کہ وہ تمہیں بھول چکی ہے، تمہارے شہر سے باہر نکل آئی۔ برداشت نہیں کر پا رہے کہ جس ذوالقرنین کی خاطر وہ کبھی جان دینے کو تیار تھی، اب اس کی زندگی میں ذوالقرنین کا کوئی وجود نہیں۔ کیوں؟ یہی سچ ہے نا؟ جبران کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ پاگل ہے، اسے پاگل خانے میں ہونا چاہیے۔ بس آخری بار سمجھا رہا ہوں، میری بیوی کے حوالے سے ایک غلط لفظ نہیں۔ جبران کا لہجہ یکدم برف کی مانند سرد ہوا تھا۔ اب تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ وہ واپس اپنی جگہ کی جانب مڑا۔ میں نہیں جانتا اس نے تمہیں کیا کہانی سنائی، مگر وہ ایک نمبر کی جھوٹی ہے۔ ذوالقرنین چلایا۔ ہو سکتا ہے، مگر میری خالہ امی تو جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ جبران کے جواب پر ذوالقرنین نے غصے سے آنکھیں میچ لیں۔ ان کے بارے میں وہ کیسے بھول گیا تھا؟ آؤچ! جبران کے دروازے کی جانب اشارہ کیا۔ ذوالقرنین نے دروازے کی جانب بڑھا۔ جانے سے پہلے ایک آخری بات۔ ذوالقرنین رکا، مڑا، سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ میری بیوی کے اوپر انگلی اٹھانے سے اچھا ہے تم اپنی ٹیم کی کارکردگی پر اٹھا لو۔ جس حساب سے ملا سامان تم لوگ استعمال کر رہے ہو، جلد ڈوب جاؤ گے۔ طنزیہ انداز میں کانٹریکٹ واپس لینے کی اصل وجہ بتائے وہ دوبارہ فائل میں غرق ہو گیا تھا۔ منہ میں کئی گالیاں بکے ذوالقرنین وہاں سے جا چکا تھا۔ اس کے جاتے ہی جبران نے فائل بند کی، سر ہاتھوں میں تھامے گہری سانس خارج کی تھی۔ نہیں وانیہ، میں نہیں آ سکتی۔ ہاں، چوٹ ابھی بھی گہری ہے۔ اپنی ٹانگ پر موجود زخم دیکھ کر دل و دماغ میں اس 1.5 فٹیا فتنے کو نہ جانے کتنے القابات سے نواز چکی تھی۔ کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ دروازے نوک کیے بغیر معیز نے اجازت مانگی تھی۔
وانیہ آئی ول کال یو بیک. کال رکھے اس نے معیز کو اندر آنے کی اجازت دی جو ہاتھ میں فرسٹ ایڈ کا ڈبہ تھا میں اس کے پاس چلا آیا تھا. تم آج یہاں؟ خیریت؟ معیز اس سے شادی کے دن کے علاوہ کبھی مخاطب نہیں ہوا تھا اور اب اس کا یوں آنا حائقہ کو حیران کر گیا تھا. آپ کی چوٹ کے حوالے سے پوچھنے آیا ہوں. اب کیسی ہے آپ؟ اس نے فکر مندی سے اس کی ٹانگ کو دیکھا. حائقہ کی آنکھیں پھیلی. یہ بچے اس کے سمجھ سے باہر تھے. کیسی ہو سکتی ہوں؟ تمہارے سامنے ہے. اس نے غصے سے نوکیلے دانتوں کے نشان کو گھورا جیسے آدم کو گھور رہی ہو. آپ کو ڈریسنگ کی ضرورت ہے، میں کر دوں؟ اس نے اجازت مانگی. تمہیں کرنا آتی ہے؟ حائقہ نے حیرانگی سے سوال کیا. معیز کا سر اسبات میں ہلا. اوکے. حائقہ نے اجازت دی تو اس کے سامنے نشیش سنبھال چکا تھا. حائقہ کی نگاہیں اس پر گڑی تھی جو بہت آرام اور تحمل سے کام کر رہا تھا. آپ کے اور پاپا کے درمیان سب ٹھیک ہے؟ اس نے اچانک سوال کیا. اس نے حائقہ کی جانب نہیں دیکھا تھا. ہاں کیوں؟ حائقہ اس کے یوں اچانک سوال پر چونکی. پاپا آئس کریم کے تقریباً 6 ٹب کھا چکے ہیں اور وہ ایسا تب ہی کرتے جب انہیں کوئی ٹینشن ہو. میں نے یا آدم نے ابھی تک ایسا کچھ نہیں کیا. بزنس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں، مگر آپ سے وہ کچھ روڈ سے لگے مجھے، اس لیے پوچھ لیا. ویسے جب پاپا ٹینشن میں ہوں تو آئس کریم کھاتے ہیں، تو آپ کیا کرتی ہیں؟ اس نے اچانک نیا سوال پوچھا. وہ میں اب کیا بتاتی اسے کہ وہ سگریٹ پیتی ہے؟ میں تمہیں کیوں بتاؤں؟ کوئی مسئلہ ہے یا نہیں؟ حائقہ نے بات بدلی. کیونکہ ہم ایک فیملی ہیں اور ہمیں ایک دوسرے کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے. کیا معلوم میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں؟ حائقہ اس نے حائقہ کو مسکراہٹ سے نوازا. فیملی؟ حائقہ کو یہ لفظ انجان لگا. ہم فیملی کہاں سے ہو سکتے ہیں؟ میرا تم سے کوئی رشتہ تھوڑی نہ ہے. حائقہ نے ہنس کر اپنے اندر پنپتے غم کو ہلکا کرنے کی ناکام سی کوشش کی. مجھ سے نہیں، مگر میرے پاپا سے تو ہے نا. آپ مجھ پر بھروسہ کر سکتی ہیں. اس نے کندھے اچکائے. اور مجھے تم پر کیوں بھروسہ کرنا چاہیے؟ کیونکہ سب کرتے ہیں، سب کہتے ہیں کہ مجھ پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے. اس کے معصومیت سے کہنے پر حائقہ مسکرا دی. دل میں خواہش جاگی کہ اسے گلے لگانے کی، مگر دل کو اس نے ڈپٹ دیا. اچانک دہر سے کمرے کا دروازہ کھلا. آنے والی ہستی کو دیکھ کر دونوں نے آنکھیں گھمائیں کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ آدم جبران تھا. ہاتھ میں فیڈر پکڑے، آنکھیں چھوٹی کی وہ ان دونوں کو گھورتا رینگتا ہوا حائقہ کی جانب چلا آیا. معیز کا پیر پر کاٹے اسے اوپر اٹھانے کا حکم دیا. معیز نے اسے بیڈ پر بٹھایا تو اپنا فیڈر لیے وہ حائقہ کی جانب بڑھا. اس کی گود میں آرام سے ایڈجسٹ ہوئے. وہ منہ میں فیڈر ڈالے، اس کے سینے پر سر رکھے پینے لگا. حائقہ کی آنکھیں فٹ سے پھیلی. جبران حیات کے دونوں سپوت اس کے ساتھ گیمز کھیل رہے تھے. ایک اس کی ٹانگ کی پٹی کر رہا تھا، دوسرا اس پر حق جمائے مزے سے فیڈر پینے میں مگن تھا. ہو گیا؟ معیز مسکرا کر اپنی جگہ سے اٹھا. آدم نے ایک آنکھ کھولے اسے دیکھا اور دوبارہ آنکھیں موندے فیڈر پینے میں مگن ہو گیا. سنیے. حائقہ کا شانہ ہلائے. معیز اسے اپنے قریب بلایا. حائقہ چونک سے قریب ہوئی. گیٹ ویل سون. اس کے لبوں پر بوسہ دیے وہ اسے مسکراہٹ سے نوازتا وہاں سے جا چکا تھا. حائقہ نے پھٹی آنکھوں سے اپنے گال کو چھوا. یکدم لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ در آئی. سینے پر سر رکھ کر لیٹے آدم کے بالوں میں دھیرے دھیرے انگلیاں چلانا شروع ہو گئی. دل سے بس ایک صدا نکلی. یہ وقت کبھی نہ گزرے. یا تو وہ بات کر لو جو تمہیں کرنی ہے یا پھر مجھے گھورنا بند کر دو. رات کے کھانے پر وہ دونوں ہی موجود تھے. معیز اور آدم تو کب کے کھانا کھا کے سو چکے تھے. حائقہ کی بات سنے جبران نے منہ بنایا اور بچوں کی طرح منہ کو کھانے سے بھرنے لگا. ذوالقرنین کے تمام کانٹریکٹس ختم کر دیے ہیں میں نے. وہ نوالا نگلتے بولا. البتہ چھوٹی کی حائقہ کے چہرے پر ٹکائی اس کے تاثرات جاننے کو. تو حائقہ نے اچنبے سے اسے دیکھا. تمہیں برا نہیں لگا؟ جبران اس سے نہ جانے کیا اگلوانے کی چاہ میں تھا. میری پھوپھی کا بیٹا لگتا ہے؟ جو مجھے برا لگے، جو جی میں آئی کرو، مگر مجھے ان سیریل کلر والی نگاہوں سے گھورنا بند کرو. حائقہ غصے سے بولی. ایک سوال پوچھوں، سچ سچ جواب دینا. جواب لیے بنا کون سا میرا پیچھا چھوڑ دو گے؟ تو پوچھو. حائقہ نے لب بھینچی اجازت دی. تم نے واقعی مجھ سے شادی طلاق لینے کو کی ہے؟ مینس کی حلالہ. جبران خاصا ڈرتے ڈرتے یہ سوال کیا تھا. مانا کہ تمہاری شکل اتنی بری ہے کہ کوئی بھی عورت اپنی پوری زندگی تمہارے ساتھ نہیں گزار سکتی، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ کوشش نہیں کی جا سکتی. اسے جواب دیے وہ وہاں سے جا چکی تھی. جبران کو جب تک اس کی بات سمجھ میں آئی وہ وہاں سے غائب ہو چکی تھی. تم سیدھا سیدھا جواب میں نہیں بھی کہہ سکتی تھی. وہ غصے سے آنکھ بگولا ہوتا پیچھے چلایا.
یہ خود کو سمجھتی کیا ہے؟ جبران خود سے بڑبڑایا، کیا میری شکل اتنی بری ہے؟ کیا میری شکل اتنی بری ہے؟ خود سے سوال کیے اس نے نسرین سے پوچھا۔ بس گزارے لائق ہے۔ نسرین کے جواب پر اس کا غصے سے منہ کھل گیا۔ نسرین، آپ جائیے یہاں سے۔ عمر کا لحاظ نہ ہوتا تو کچھ سنا ہی دینا تھا نسرین کو۔ السلام علیکم بی بی، میں نسرین بات کر رہی ہوں۔ جی بی بی، ٹینشن نہ لے، سب ٹھیک ہے یہاں پر۔ وہ دونوں بس بچوں کی طرح لڑتے رہتے ہیں، اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہے جی۔ دیکھ لو نسرین، کوئی ایشو ہو بھی تو مجھے فوراً بتانا۔ بھولو مت تمہیں حائقہ کے ساتھ میں نے کیوں بھیجا تھا؟ طاہرہ بیگم پریشانی سے بولی۔ جی بڑی بی بی جی، آپ فکر مت کیجیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے جی، نسرین نے جواب دی۔ کال کاٹی تھی۔ یا اللہ، ان دونوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، ان کے رشتے میں محبت پیدا کر دے میرے مالک۔ طاہرہ بیگم نے دل سے ان کے لیے دعا کی تھی۔ بات کرنی ہے تم سے، سینہ چوڑا کیے وہ حائقہ کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ تو کھڑے شکل کیا دیکھ رہے ہو، بولو۔ حائقہ کے لفظوں پر جبران نے اسے گھور کر دیکھا۔ یہ لو، اس پر سائن کرو۔ اس نے حائقہ کے سامنے ایک کاغذ لہرایا۔ یہ کیا ہے؟ حائقہ نے حیرانگی سے اس صفحے کو دیکھا۔ اس گھر میں رہنا چاہتی ہو تو کچھ رولز فالو کرنے ہوگے تمہیں۔ مثلاً کیسے رولز؟ اس نے سینے پر بازو باندھے پوچھا۔ گلا کھنکارے جبران رولز پڑھنا شروع ہوا۔ رول نمبر 1، تم مجھے تم کی بجائے آپ کہہ کر بلاؤ گی۔ اوہ، حائقہ نے ہونٹوں کو گول شکل دی۔ رول نمبر 2، میری اجازت کے بنا کہیں آنا جانا نہیں ہوگا تمہارا۔ اچھا، صحیح ہے، آگے؟ حائقہ نے اسے مزید پڑھنے کو کہا۔ رول نمبر 3، میرے صبح کے ناشتے سے لے کر رات کے کھانے، کپڑے، آفس کی فائل، ہر ایک چیز کا خیال تمہارے ذمے ہوگا، جیسے باقی بیویاں کرتی ہیں۔ ہاں۔ اور رول نمبر 5، میرے بچوں کی دیکھ بھال بھی تمہارا کام ہے تو تم ہی کرو گی، اوکے؟ اس نے سر ہلایا۔ رول نمبر 6، سگریٹ نہیں پیو گی تم۔ مگر کیوں؟ حائقہ نے یوں آنکھیں پٹ پٹائی جیسے اسے باقی رول سے کوئی مسئلہ نہ ہو۔ میرے بچوں پر اس کا برا اثر ہوگا، جبران کچھ اکڑ کر بولا۔ تم بھی تو پیتے ہو کبھی کبھار، حائقہ نے منہ بنایا جیسے برا مان گئی ہو۔ ان کے سامنے نہیں پیتا، گھر سے باہر پیتا ہوں۔ میں بھی گھر سے باہر پی لوں گی، حائقہ نے منانے کی کوشش کی۔ تمہیں رول سمجھ میں نہیں آیا؟ نہیں کا مطلب نہیں۔ اچھا چلو بتاؤ، کہاں سائن کرنے ہیں؟ حائقہ نے ہاتھ آگے کیے، وہ کاغذ مانگا۔ جبران کا سینہ خوشی و مسرت سے پھول اٹھا۔ اس کی بیوی آخرکار اس کے قابو میں آ گئی تھی۔ یہاں اس نے خوشی سب سے آخر پر موجود کالے حصے پر انگلی رکھی۔ میں سائن تو کر دوں گی، مگر کچھ رولز میرے بنائے گئے بھی تو ہونے چاہیے نا۔ حائقہ نے معصومیت سے آنکھیں پٹ پٹائی۔ ہونے تو چاہیے، بتاؤ کیا ایڈ کروانا ہے تمہیں؟ سوچ کر جبران نے سر متفق انداز میں ہلایا۔ نہیں، رولز تو نہیں ہے، بس کچھ باتیں کلیئر کرنی ہے۔ وہ مسکرا کر اس کے قریب ہوئی تھی۔ کرو، جبران نے اجازت دی۔ ایک دم ہونٹوں سے مسکراہٹ غائب ہوئی، اس کی جگہ چڑیلوں والی بھیانک مسکراہٹ لے چکی تھی۔ پہلی بات، تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہیں آپ بلاؤں گی؟ آپ کہلوانے سے پہلے آپ کی آپ والی شکل صورت تو لے آؤ۔ دوسری بات، کیا کہا؟ تم سے اجازت مانگوں کہیں آنے جانے سے پہلے؟ تو تم سے اجازت مانگتی ہے میری جتی؟ ہو کون تم مجھے اجازت دینے والے؟ تیسری بات، اور کیا کہہ رہے تھے؟ تمہارے کھانے پینے، سونے جاگنے، اٹھنے بیٹھنے کا دھیان رکھوں؟ بیوی ہوں، 24 گھنٹے کی سروس پر موجود پرسنل میڈ۔ چوتھی بات، ارے چوتھا رول تو تم نے بتایا ہی نہیں، چلو جانے دو۔ پانچویں بات، کیا کہا؟ تمہارے بچے سنبھالوں؟ خیر، بچوں کی بات ہے، اسے بھی جانے دیتے ہیں۔ چھٹی بات، سگریٹ نہیں پیوں؟ کیوں نہ پیوں؟ میں تو سگریٹ کے پیکٹ پیوں گی۔ روک سکتے ہو تو روک لو۔ گاڈ، مجھے تو تمہاری کانفیڈنس پہ حیرت ہو رہی ہے۔ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ تمہارے یہ رولز میں فالو کروں گی؟ نہیں مطلب اتنے چھوٹے دماغ میں اتنا بڑا خیال کیسے آیا؟ بھوے اچکائے حائقہ اس کے اوپر چڑھ چکی تھی، جبکہ جبران پیچھے کو ہوا تھا۔ اگلی بار اگر اس قسم کے رولز کے ساتھ دوبارہ میرے سامنے آئے تو اس کاغذ کی طرح مروڑ کے کوڑے دان میں پھینک دوں گی میں تمہیں۔ ساتھ ہی رولز والا کاغذ مروڑے وہ ڈسٹ بین کی نظر کر چکی تھی۔ نہیں کرنے رولز فالو تو مت کرو، یہ لہجہ اپنا درست کر لو میرے ساتھ۔ ڈری سہمی گھبرائی آواز میں وہ تڑی مارنے سے باز نہ آیا۔ یو نو واٹ، یو آر کیوٹ، اور بہت انٹرٹیننگ بھی ہو۔ اگر پہلے کبھی دل میں خیال آیا بھی ہو کہ تمہیں چھوڑنے کا تو اب نہیں چھوڑوں گی۔ آخر کو ایسا جوکر ہر کسی کی لائف میں تھوڑی نہ آتا ہے۔ اس کے گال پر چٹکی بھرتے ہوئے ہنستے ہوئے واش روم میں چلی گئی تھی۔ جبران نے سکون کی گہری سانس خارج کی تھی۔ چلو، چھوڑ کر نہیں جائے گی، یہ تو کنفرم ہوا۔ بالوں میں ہاتھ پھیرے ہنس دیا۔
पिछले 15 मिनट से वो मुसलसल इसे देखे जा रहा था। हाका ने नाश्ते से निगाह उठाए, एक दो बार इसे घूरा, मगर इसकी घूरी को नज़रअंदाज किए मुस्कुराने लगा। हाका को इसकी दिमागी हालत पर शक सा गुजरा। जिब्रान, तुम्हें हमारी पहली मुलाकात याद है? अचानक हाका ने सवाल किया। हाँ, क्यों? जिब्रान ने अचंभे से सवाल किया। मैंने तुम्हें कुछ दिया था, याद है? क्या दिया था? कॉफ़ी का मग लबों को लगाए हाका ने सवाल किया। बहुत सोचने के बाद जिब्रान का जहन में झमाका हुआ। वो मुस्कुराए। इसने सर इस बात में हिलाया। तुमने मुझे साइकाट्रिस्ट का नंबर दिया था। वह हंसकर बोला। मुझे लगता है तुम्हें वाकई इसकी ज़रूरत है, एक बार मिलाओ। हाका के बोलने पर इसकी मुस्कुराहट सिमटी। मुंह बनाए इसने अपना नाश्ता पूरा किया। मैं जा रहा हूँ। अपनी जगह से उठे वो ऊंची आवाज़ में बोला। अल्लाह हाफिज़ पापा। मुइज़ ने हाथ हिलाया। मैं जा रहा हूँ। जिब्रान मज़ीद ऊंची आवाज़ में बोला। हाका के माथे पर बल पड़े, मगर मोबाइल पर आए एक अहम मैसेज पर इसका तमाम ध्यान था। मैं जा रहा हूँ। जिब्रान चिल्लाए तो हाका ने गुस्से से इसे देखा। इससे पहले कि मैं एक कॉफ़ी का मग तुम्हारे सर पर दे मारूं, तुम वाकई में चले जाओ। दांत चबाए वो बोली तो जिब्रान वहाँ से सरपट भागा। न जाने कौन से शौहर होते हैं जिनकी बीवियाँ इन्हें दरवाजे तक छोड़ने आती है। मेरी तो अल्लाह हाफिज़ कहना भी ज़रूरी नहीं समझती। खुद से बड़बड़ाए वो गाड़ी लिए निकल चुका था। तुम्हारे बाप का दिमाग खराब हो चुका है। इसका गिला सुने हाका मुइज़ से बोली। मुझे तो दिल लगता है। मुइज़ ने कंधे उचकाए जवाब दिया। हाका ने मुड़कर हैरत से इसे देखा, जो दोबारा नाश्ते पर झुक गया। तुम आजकल कुछ ज्यादा ही बड़ी बातें नहीं करने लग गए? बच्चे हो, बच्चे ही रहो। हाका कुलस कर बोली। 2 दिन बाद 7 का हो जाऊंगा, बच्चा नहीं रहूंगा मैं। मुइज़ ने वैसे ही जवाब दिया। मेरी वैन आ गई है, मैं जा रहा हूँ। अल्लाह हाफिज़। अपना बैग कंधे पर डाले वो आदम को माथे पर प्यार दिए हाका की जानिब बढ़ा था। मुझे लगता है पापा को आप पसंद आ गई है। इसे मुस्कुराहट से नवाजता अपनी बात किए वहाँ से जा चुका था। हाका ने एक लम्हे को इसकी बात को सोचा। तुम्हारा भाई क्या कह के गया है? हाका ने आदम से सवाल किया, जो मुइज़ की प्यार की जगह को हाथ की पुश्त से रगड़े गुस्से से इसकी पीठ को घूर रहा था। इसकी इस हरकत पर हाका ने आंखें घुमाई थी। सेल्फ ऑब्सेस्ड बेबी। इसे एक नए लक़ब से भी नवाजा था। तो ये थी रीडर्स हमारी आज की एपी। कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में, और प्लीज़ लाइक करें मेरे वीडियोस को, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। इंशाल्लाह अगले किस्त में फिर मुलाकात होंगी। जब तक कि मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।